تو اب میں تیسرے رکوع کی تلاوت کر رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ فَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن اعلم بما يقولون وما انت عليهم بجبار فذكر بالقران من يخاف وعيد صدق الله العظيم. اپنی روایت اور معمول کے برعکس آج میں بغیر کسی تمہید کے آج ہی کے سبق کا آغاز کر رہا ہوں. پہلے رکوع کے بارے میں اگر میں نے کچھ بھی بیان کرنے کی کوشش کی تو اس میں کچھ طوالت ہو جائے گی. سورہ قاف کا جو دوسرا رکوع ہے میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ یہ مشکلات القرآن میں سے ہے. اس میں متعدد مضامین ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں حتمی اور قطعی طور پر کوئی بھی ابھی تک رائے ظاہر نہیں کر پایا، گویا کہ یہ متشابہات میں سے ہیں. اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ متشابہات جو ہیں وہ کوئی مستقل اور دائمی چیزیں نہیں ہیں. جیسے جیسے علم انسانی آگے بڑھے گا ہو سکتا ہے کہ بعض آیات جو ایک دور تک متشابہات میں شمار ہو رہی ہوں ان کا ایک حتمی اور یقینی مفہوم انسان کے علم کے دائرے میں آ جائے اور پھر وہ محکمات کے دائرے میں شامل ہو جائے. اس میں جو سب سے پہلا مضمون ہے وہ انسانی نفسیات کے بعض جو غامض پہلو ہیں ان سے متعلق ہے. چنانچہ آغاز ہی ہو رہا ہے دوسرے رکوع کا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. ہم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ کے وسوسہ کرتا ہے، وسوسہ اندازی کرتا ہے اس کا نفس، اور ہم تو اس سے قریب تر ہیں اس کی رگے جان سے بھی. اب اس میں دو مسئلے بڑے گہرے آ گئے ہیں فلسفیانہ. پہلا تو یہ کہ علم النفس سے متعلق ہے کہ نفس کسے کہتے ہیں اور نفس کا وسوسہ کیا ہے، اور آگے چل کر چونکہ قرین کا لفظ آئے گا، سائق کا آئے گا، شہید کا آئے گا، اور اس کے بارے میں مختلف آراء ہیں، تو میں تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں جو میرے نزدیک صحیح قرآنی نفسیات کی اساس ہے. اس لیے کہ جو موجودہ علم نفسیات ہے سائیکالوجی، وہ اصل میں انسانی شخصیت کے صرف ایک لیول سے بحث کرتا ہے. قرآن مجید میں نفس کا لفظ مختلف مفہوموں میں استعمال ہوا ہے. کہیں تو یہ انسان کی ٹوٹل پرسنالٹی، پوری شخصیت تمام پہلوؤں سمیت، تمام اجزائے ترکیبی سمیت،
اس کے جتنے بھی وجود کی مختلف سطحیں ہیں، لیولز آف ایگزسٹنس، ان سب کا احاطہ کرتے ہوئے ایک لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے، اور وہ نفس، گویا کہ انسان کا وجود. اس معنی میں یہ لفظ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے لیے بھی استعمال کیا ہے. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تعالیٰ تو تمہیں ڈراتا ہے اپنے نفس سے، یعنی اللہ سے، اپنی ذات سے ڈرا رہا ہے، اس کی پکڑ، اس کا محاسبہ. اب یہاں نفس کے نفس کا اطلاق اللہ کی ذات پر ہو رہا ہے، گویا کہ وجود. تو وجود انسانی، اس کی ٹوٹل ایگزسٹنس جو ہے، اس کے لیے بھی قرآن مجید میں لفظ نفس آیا ہے. پھر یہ لفظ نفس خاص طور پر جان کے لیے بھی آتا ہے. قرآن مجید میں مذکور ہے کہ جب فرشتے جان نکالتے ہیں تو وہ گویا کہ اس وقت کہہ رہے ہوتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ صرف تصویر حال نہ ہو بلکہ لفظاً کہتے ہو، اخرجوا انفسکم، نکالو اپنی جانیں، یعنی عالم نزا کی جو کیفیت ہے. ظاہر بات ہے کہ وہاں وہ ٹوٹل پرسنالٹی یا ٹوٹل ایگزسٹنس مراد نہیں ہے، انسان کا مادی وجود تو یہی رہ جاتا ہے، وہ جان ہے جو نکلتی ہے. پھر یہ کہ انسان کے جو مانوی وجود کے تین لیولز ہیں، یوں سمجھئے کہ اصل میں تو انسان کے وجود کے دو اجزائے ترکیبی ہیں. ایک اس کا وجود ہے حیوانی وجود، ایک مکمل حیوان ہے ہر انسان، اور حیوانات میں جو داعیات ہیں، جو محرکات ہیں، جو جبلتیں ہیں، وہ سب کے سب انسان میں بھی ہیں. مثلا پریزرویشن آف دی سیلف، بقائے ذات، انسان اپنا تحفظ کرتا ہے، علاج معالجہ کرتا ہے، دشمن سے بچاتا ہے، کاہے کے لیے، کھاتا ہے تسلسل حیات کے لیے، یہ بقائے ذات ہے. اسی طرح بقائے نسل، پریزرویشن آف دی اسپیشیز، یہ ساری شہوت اور یہ جنسی معاملات اور یہ پھر انسانی سطح پر آ کر شادی بیاہ گھر گھرستی، یہ کیا ہے، اس کے تمام لوازم اور مقتضیات، یہ در حقیقت اس جبلت کا تقاضا ہے، اپنی نسل کو برقرار رکھنا. اسی طرح کچھ اور بھی ہیں جو حیوانی جو جبلتیں ہیں، مثلا آرام چاہیے، ہر حیوان کو درکار ہے، ہمیں بھی چاہیے. کوئی رین بسیرا چاہیے، ہر حیوان کو چاہیے. کوئی گھونسلہ بناتا ہے، کوئی بھٹ بناتا ہے، انسان کو بھی چاہیے. کوئی جھونپڑی بنائے گا، کوئی محل بنائے گا. تو یہ تمام ایک ہرڈ انسٹنکٹ ہوتا ہے حیوانات میں، مل جل کر رہنا، وہ ہمارے ہاں بھی ہے، گریگیریس اینیمل ہے انسان، مل جل کر رہتا ہے. تو ہر انسان ایک مکمل حیوان بھی ہے، لیکن انسان حیوان سے در حقیقت جو متمیز ہوتا ہے وہ ایک دوسرا وجود ہے، اس کا مستقل وجود، مکمل وجود، انڈیپینڈنٹ وجود، وہ اس کا روحانی وجود ہے. ان دونوں وجودوں کا اتصال ہے، یہ ہم نہیں جانتے کیسے ہے. اتصال بے تکیف بے قیاس، ہست رب الناس را با جان ناس، یہ بات آگے چلی جائے گی کہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے ساتھ قرب جو ہے اس کی نوعیت کیا ہے، جو آگے آ رہا ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید. تو یہ جان لیجئے کہ ہمیں تو یہ بھی معلوم نہیں کہ ہمارے اعضاء اور جوارح کے ساتھ ہماری جان کیسے متصل ہے، ہمیں کچھ معلوم نہیں، تاحال معلوم نہیں. فزیولوجی پہ اتنی بڑی بڑی والیومز ہیں لیکن ہمیں معلوم نہیں جان کیا شے ہے، وہ انسانی جسم کے کس عضو سے اصلاً متعلق ہے، کہاں اس کا بسیرا ہمیں نہیں معلوم، لیکن جان کو ہم جانتے ہیں کہ جان ہے، زندگی ہے، حیات ہے. تو اس سے اوپر ایک وجود ہمارا ہے، روحانی وجود، اور اس کا اس کے ساتھ اتصال کیا ہے یہ ہم نہیں جانتے. البتہ یہ کہ اس کے اندر ایک تمثیل اور تشبیہ سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ راکب اور مرکب، وہ روح در حقیقت سوار کے مانند ہے، اور یہ وجود حیوانی جو ہے یہ وہ سواری ہے، وہ حیوان ہے، وہ گھوڑا ہے کہ جس پر اس کو سوار کیا گیا ہے. تو یہ دو اجزائے ترکیبی ہیں جس کو کہ میں نے میرا کتابچہ ہے عظمت صوم، اس میں ذرا تفصیل سے بیان کیا ہے، اس لیے کہ صوم جو ایک خاص عبادت ہے ہمارے دین میں، وہ اصل میں روح کے لیے، وہ روح کی تقویت اور تجلیے کے لیے. اس اعتبار سے اس کو کہا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ صوم لی وانا اجزی بہی، حالانکہ نماز بھی اللہ کے لیے ہے اور حج بھی اللہ ہی کے لیے ہے، لیکن صوم کو خاص طور پر جو اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کی طرف منسوب کیا ہے، خصوصی نسبت دی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے عبادات کے ساتھ اس کی کوئی امتیازی شان ہے. اس موضوع پر میں نے وہ مضمون لکھا ہے، مختصر ہے، لیکن یہ کہ یہ معاملات وہاں تفصیل سے زیر بحث آئے. اب یہ جو دو مستقل وجود ہیں انسان کے، اس کا اتصال جو ہے، ایک کوئی پوائنٹ ہے کہ جہاں پر یہ دونوں متصل ہیں، اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک تیسرا لیول ہے،
تو تین لیولز ہیں ہمارے ایگزسٹنس کے، ایک لوئر لیول جس کو ہم نفس امارہ کہیں گے یا نفس حیوانی کہیں گے، پھر یہ کہ اس سے بالا تر وہ قلب، وہ دل، جہاں کہ یہ دونوں وجود متصل ہوتے ہیں، اور تیسرا ہمارا وہ ہائر لیول آف ایگزسٹنس ہے، وہ ہمارا روحانی وجود ہے، وہ روح ہے، جس کی وجہ سے یہ ساری شرافت اور کرامت ہے انسان کی. اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، تو یہ تکریم جو ہے اور یہ شرف جو عطا ہوا ہے، اشرف المخلوقات قرار دیا گیا ہے، تو یہ اس جسم کی وجہ سے نہیں ہے، حیوانی وجود کی وجہ سے نہیں ہے. حیوانی وجود کے اعتبار سے تو انسان اسفل سافلین ہے، سب نچلوں میں سب سے نیچے، بڑا ضعیف، بڑا کمزور. بہت سے حیوانات ہم سے بالا تر ہیں، کسی کی بصارت ہمارے مقابلے میں ہزار گنا ہے، کسی کی سماعت ہمارے مقابلے میں ہزار گنا ہے، کسی میں سونگنے کی صلاحیت ہمارے مقابلے میں ہزار گنا ہے، کسی کی جسمانی قوت ہمارے مقابلے میں ہزار گنا ہے. تو ہم ان پہلوؤں سے برتر نہیں ہیں. برتری در حقیقت ونفخت فیہ من روحی کے اعتبار سے. تو قرآن مجید میں پھر اب اس انسانی وجود کے لیے تین الفاظ استعمال ہوتے ہیں، نفس، قلب اور روح. یہ تین جن کو کہ صوفیہ لطائف سے تعبیر کرتے ہیں، اگرچہ ان کے ہاں اور بھی ہیں، لطائف خمسہ، لطائف ستہ، سر اور مزید ہیں اس کے لیولز ہیں، لیکن یہ کہ خفی اور اخفا تو وہ چھ بناتے ہیں، لیکن تین کا جو ذکر ہے جلی انداز میں قرآن مجید میں آپ کو ملے گا. اور عجیب اتفاق کی بات ہے کہ فرائیڈ نے بھی انہی تین لیولز کو ریکگنائز کیا ہے. آبزرویشن اس کی جو ہے وہ صحیح ہے کہ انسان کے وجود میں، مانوی وجود جو ہے، یہ تین لیولز ہیں. ایک بالکل نچلی سطح ہے جس کو وہ اڈ یا لیبیڈو سے تعبیر کرتا ہے، یہ ہے حیوانی جبلتیں اور حیوانی تقاضے اور حیوانی خواہشات، اڈ یا لیبیڈو. اس سے اوپر وہ ایگو کا ایک تصور دیتا ہے، اور اس سے بھی بالا تر سپر ایگو. ویسے اس نے جو اس کی تعبیرات کی ہیں، جو ان کو ڈیفائن کیا ہے، ان کے اوریجنز کو جو معین کیا، ان سے ہمیں شدید اختلاف ہے، لیکن یہ کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بھی ایک ایکویٹی آف ویژن اینڈ آف آبزرویشن، جسے ہم کہیں گے کہ مشاہدے کا واقعتاً یہ ایک بہت گہرائی ہے کہ اس نے ان تین لیولز کو علیحدہ علیحدہ تسلیم کیا ہے. اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ مائنڈ کے وہ لیولز معین کرتا ہے، کانشس لیول، سب کانشس، پھر انکانشس. اور اس انکانشس مائنڈ میں سے اور سب کانشس مائنڈ کے ذریعے سے انسان کا جو لوئسٹ لیول آف ایگزسٹنس ہے، یعنی اڈ یا لیبیڈو، یہ انویڈ کرتا ہے اس کے کانشسنس کو، اس کے ارادے پر حملہ آور ہوتا ہے، اس کو متاثر کرتا ہے. بسا اوقات انسان اپنے کانشس لیول پر کوئی کام خیر کا کر رہا ہوتا ہے، لیکن سب کانشس مائنڈ سے وہ شر بن جاتا ہے، اس لیے کہ نیت کے اندر خلل پیدا کر دیتا ہے. بہت سی چیزوں میں انسان بظاہر اپنے تئیں جو ہے وہ بڑا کوئی نیکی کا کام کر رہا ہوتا ہے، جبکہ در حقیقت جس کو کہ پھر احادیث میں نیت سے تعبیر کیا گیا ہے، انما لکل امرئ ما نوا، اصل نیت نیچے سے کیا ہے. اب اس نیت کے بھی دو لیولز ہو جائیں گے. ایک نیت تو وہ ہے جو شعور کی سطح پر آ جائے، تحت شعور سے ابھر کر ارادہ بن جائے انسان کا، اور ایک وہ سب کانشس مائنڈ سے جو مینیپولیشن کرتا ہے ہمارا، وہ نفس امارہ، وہ دوسرا لیول ہوگا جس کا بسا اوقات خود انسان کو پتہ نہیں ہوتا. چنانچہ منافقین کے ذمن میں یہ بات آئی ہے بارہا، ولاکن لا یشعرون، انہیں شعور نہیں ہے اس کا، وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنے آپ کو دھوکے دے رہے ہیں. وما یشعرون، انہیں اس کا شعور حاصل نہیں ہے. وما یفقہون، اب ان کو تفقہ اور فہم حاصل نہیں رہا، وہ جانتے ہی نہیں کہ در حقیقت وہ خود دھوکے میں آئے ہوئے ہیں، وہ دوسروں کو دھوکہ دینے کی فکر کر رہے ہیں. تو اس کا شعور بسا اوقات نہیں ہوتا. اور میں نے تو نفاق کی یہ دو بڑی بڑی قسمیں بیان کی ہیں، کہ ایک شعوری نفاق ہے جس سے کہ سب لوگ واقف ہیں، اور ایک غیر شعوری نفاق ہے کہ منافق کو خود معلوم نہیں ہوتا کہ میں منافق ہوں. اور یہ زیادہ قابل حذر چیز ہے، ڈرنے کے قابل یہ ہے. یہی تو وہ بات تھی جس کی وجہ سے حضرت عمر نے یہ فرمایا تھا حضرت حذیفہ سے رضی اللہ تعالی عنہ، حذیفہ ابن یمان، جنہیں حضور نے کچھ منافقین کے نام بتا دیے تھے، اور ساتھ ہی یہ بھی حکم دے دیا تھا کہ اس کو ایک راز کے طور پر رکھنا، کسی کے سامنے بیان نہ کرنا. تو اسی لیے ان کا نام پڑ گیا تھا صاحب سر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے ایک راز کے حامل ہیں یہ ہمارے ساتھی. تو حضرت عمر نے ایک مرتبہ ان سے کہا کہ انشدو کا باللہ، اے حذیفہ میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، کہیں میرا نام تو ان میں نہیں تھا. تو آپ اندازہ کیجئے کہ یہ جو انسان کو کس قدر قابل حذر یہ شے ہے کہ کہیں نفاق غیر شعوری طور پر تو اس نے چھاپا نہیں مار لیا ہے، کہیں نقب تو نہیں لگا لی ہے،
کہیں وہ ہمارے کہیں تحت الشعور سے وہ کہیں ہم پر حملہ آور تو نہیں ہو گیا ہے. تو اب یہ جو تین لیولز ہیں اور دو انسان کے جو شخصیت کے پہلو ہیں ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے. بدقسمتی سے جدید سائیکالوجی اکثر و بیشتر جو بحث کرتی ہے وہ اس لوئسٹ لیول سے ہے, وہ نفس امارہ والا لیول, وہ جتنے بھی اینیمل انسٹنکٹس ہیں یا جبلتیں ہیں انسانی, ان سب کا مطالعہ چونکہ وہ زیادہ تجربے کے قابل چیزیں ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ انسانی نفسیات میں بھی بیشتر چیزیں جو ہیں وہ حیوانات پر جو تجربے کیے جاتے ہیں ان سے نتائج اخذ کر کے تو اصول جو ہیں مستمد کیے جاتے ہیں. اور اس سے جو ہائر لیول ہے وہ اصل میں نفسیات کا موضوع نہیں رہا ہے, وہ فلسفے کا موضوع ہے, ایگو. اب یہ فلسفہ خود ہی اقبال کا ہو یا پرابلم آف سیلف, میرے چھوٹے بھائی ڈاکٹر ابصار احمد نے اسی موضوع پر اپنا پی ایچ ڈی کا تھیسس لکھا, دی پرابلم آف سیلف ان کنٹمپرری فلاسفی, اس جدید دور کے فلسفے میں یہ خودی کا تصور کیا ہے. تو یہ چیز در حقیقت نفسیات ہی کا ایک جز ہے کہ انسان کی شخصیت کے مختلف جو لیولز ہیں ان کو ایکسپلور کیا جائے. اب ایک بات تو یہ جان لیجئے کہ خود نفس انسانی میں یہ دو قوتیں اندر موجود ہیں, ایک وہ لوور جو اسے شر کی طرف کھینچتی ہے, ایک ہائر لیول جو روح ہے وہ اسے خیر کی طرف کھینچنے والا لیول ہے. ایک کشمکش ہے جس کا ہر انسان کو تجربہ ہے کہ اندر انسان کے کشمکش برپا رہتی ہے, کروں نہ کروں, چلوں نہ چلوں, رشوت پیش ہو رہی ہے قبول کروں نہ کروں, اندر ہی سے کوئی آواز کہتی ہے ہرگز نہ کرو یہ حرام ہے غلط ہے, اندر ہی سے کوئی آواز کہتی ہے ضرور کرو آخر سب لوگ یہ کر رہے ہیں اور تمہاری فلاں فلاں ضرورتیں ہیں کیسے پوری ہوں گی, یہ معاشرہ جو ہے بڑا ظالمانہ معاشرہ ہے, اس سے سیدھے انگلیوں تو اپنا حق نہیں نکلتا تو ٹیڑھی انگلیوں سے اپنا حق نکالیں گے, یہ دلائل ہیں. یہ اندر ہی اندر جو ہے یہ دونوں قوتیں انسان میں برسر پیکار رہتی ہیں, خیر و شر کی یہ متصادم قوتیں. ان کے مابین ہے وہ غریب دل, وہ دل جو ہے اس کا نام ہی قلب ہے, قلب کے معنی ہی بدلتے رہنا ہے, اسی سے لفظ انقلاب بنا ہے جو اجتماعی نظام کو بدل دینا. یہ دل جو ہے اس کو چین نہیں ہے, یہ کبھی ادھر ہے کبھی ادھر ہے, اس کے لیے مسلسل حرکت ہے, سکون کا سوال ہی نہیں, اس دل کے سکون کا نام موت ہے. اور اس کی ایک معنوی بھی یہ رہتی ہے قلب, قلب ماہیت, ایک تو وہ دھڑکن ہے جس سے کہ خون کا دوران ہمارے جسم میں جاری رہتا ہے, اور ایک اس کے معنوی یہ کبھی نفس اس کو کھینچ لیتا ہے. تو جب یہ نفس کے تابع ہو جاتا ہے یا نفس اس پر غالب ہو جاتا ہے تو پورے وجود انسانی کو کہا جائے گا نفس امارہ, اس لیے کہ اب روح بھی اس کو محجوب ہو گئی اور قلب تابع ہو گیا نفس کے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ روح کے انوار جو ہیں وہ اس کو منور کر دیتے ہیں, تو وہ دل جو وہ قلب جو ہے اب ایک منور حقیقت بن کر پورے وجود پر حاکم ہو جاتا ہے اور نفس دب کر رہ جاتا ہے, مرتا نہیں دب کر رہ جاتا ہے. اس کو کہیں گے نفس مطمئنہ, یا ایتہا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. ایک بین بین کی کیفیت ہے جو ہم میں سے اکثر کی ہے کہ کچھ خیر کر لیا, کبھی روح کی طرف کھنچ گئے, وہ ایمان مجھے کھینچے ہے تو روکے ہے مجھے کفر, کعبہ میرے آگے ہے کلیسا میرے پیچھے, تو کبھی جو ہے نیکی کی طرف بڑھتے ہیں ایک قدم, کبھی شر جو ہے پھر ہمیں اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. جب شر کھینچتا ہے تو ہمارے اندر سے کوئی شے ملامت کرتی ہے کہ کیا کدھر جا رہے ہو, کیوں اپنی منزل کھوٹی کر رہے ہو. تو یہ جو ہے کیفیت اس کا نام نفس لوامہ ہے. تو یہ در حقیقت نفس کی تین حالتیں تین کیفیات ہیں. اب اس کو نوٹ کیجئے کہ یہ تو میں نے سارا آپ کے سامنے رکھا ہے جو باطنی نفسیات ہے انسان کی. اب ذرا باہر آئیے, خارج میں بھی دو دو قوتیں موجود ہیں جو ان باطنی قوتیں جو ہیں شر اور خیر کی انہیں تقویت پہنچاتی ہیں, اس لیے کہ اختیار کسی کو حاصل نہیں ہے, باہر کی کسی قوت کو انسان پر اختیار نہیں ہے, اختیار تو اسے اللہ نے خود عطا کر دیا ہے, اما شاکرم و اما کفورا, ادھر جاؤ یا ادھر جاؤ اس کا اختیار تمہارے پاس ہے. لیکن یہ کہ جیسے اندر دو قوتیں ہیں متحارب اور متضاد, اسی طریقے سے خارج میں شر کی بھی دو قوتیں ہیں اور خیر کی بھی دو قوتیں ہیں. ان میں سے ایک قوت مرئی ہے یعنی ویزیبل نظر آنے والی, اور ایک قوت غیر مرئی ہے جو نظر نہیں آتی دکھائی نہیں دیتی. وہ غیر مرئی قوتیں کیا ہیں؟ شیاطین جن جو شر کی طرف کھینچتے ہیں, اور ملائکہ کہ جو خیر کی طرف بلاتے ہیں, خیر پر تھپکی دیتے ہیں, اور جو اہل حق ہیں ان کو ثبات عطا کرتے ہیں. انثبت الذین آمنوا, جیسے کہ سورہ انفال میں غزوہ بدر کے ضمن میں آیا کہ اللہ نے ملائکہ کو حکم دیا جاؤ اہل ایمان کے پاؤں کو جما دو.
تو تثبیت قلبی جو ہے وہ ان ملائکہ کے ذریعے سے ہمارے منتخب نصاب میں سورہ حامیم سجدہ میں جو ہے یہ مقام بہت اہم ہے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. اور اس وقت بھی وہ ملائکہ موجود ہیں. ایک حدیث شریف میں حضور نے بڑی وضاحت سے فرمایا کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینۃ وغشیتہم الرحمۃ وحفتہم الملائکۃ وذکرہم اللہ فی من عندہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. کہ جب بھی کبھی کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں اللہ کی کتاب کو پڑھنے اور سمجھنے سمجھانے کے لیے تو اللہ کے ان کے اوپر سکینت کا نزول ہوتا ہے, رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, ملائکہ ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا تذکرہ فرماتا ہے ان کے سامنے جو اس کے پاس ہیں, یعنی ملائکہ مقربین جو یہ ملائکہ اعلیٰ کی محفل ہے اس میں اللہ ذکر فرماتا ہے کہ یہ ہے میرے وہ بندے جو صرف میرے کلام کو سمجھنے کے لیے اس وقت ایک میرے گھر میں جمع ہے. اور یہ گھر سے مراد صرف مسجد نہیں ہے, اکثر شارحین حدیث جو ہے انہوں نے کہا کہ کوئی بھی گھر اللہ کا گھر ہے جو اس مقصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہو. تو اس وقت تو بہرحال متفق علیہ طور پر ہم ایک اللہ کے گھر میں ہیں, مسجد میں ہیں. بہرحال یہ ملائکہ کا ایک غیر مرئی وہ قوت ہے جو خیر کی طرف بلاتی ہے, بدی پر ملامت کرے گی, خیر سے کے اوپر انسان کو انشراح عطا فرماتی ہے. دوسری طرف وہ شیاطین جن ہیں, وہ بھی غیر مرئی نظر نہیں آتے, وہ ابلیس کی ذریت معنوی اور ذریت سلبی جو کہ جنوں میں سے ہیں, جو اس کے پیروکار ہیں, اسی کے گماشتے ہیں, اسی کے ایجنٹ ہیں, اسی کا کام کرتے پھر رہے ہیں. اور ایک حدیث میں اسی لیے فرمایا گیا ہے, حضور نے فرمایا کہ ہر انسان پر ایک شیطان جو ہے مسلط ہوتا ہے, ہر ایک انسان کے ساتھ ایک شیطان لگا ہوتا ہے. البتہ یہ کہ حضور سے جب یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ کے ساتھ بھی ہے تو آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی ہے, لیکن جو لفظ وہاں آیا اس کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں, کہ میں اس سے محفوظ ہوں یا یہ کہ میں نے اسے اپنا مطیع کر لیا ہے, میں نے اسے مسلمان بنا لیا ہے, میرا شیطان بھی مسلمان ہو گیا ہے. یعنی یہ کہ اس کو کوئی قوت حاصل نہیں ہے, وہ مجھ پر اثر انداز ہی نہیں ہو سکتا. قوت تو حاصل نہیں ہے, اختیار تو نہ ملائکہ کو دیا گیا ہے, اگر اختیار ہو ان قوتوں کو تو انسان کا اختیار سلب ہو جاتا, کیونکہ انسان کا اختیار ہے خیر و شر کے قبول کرنے کا, لہذا ان میں سے کسی قوت کو اختیار نہیں ہے. اس شیطان لعین سے بھی کہہ دیا گیا تھا کہ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, میرے بندوں پر تمہیں کوئی بھی قوت اور اختیار اور اقتدار حاصل نہیں ہوگا, الا من اتبعک من الغاوین, سوائے ان کے جو خود تیری پیروی کریں تو وہ انہیں جدھر چاہے تو لے جائیو, جس گڑھے میں چاہیو گرائیو, جس کھائی میں چاہیو پھینک دیجو, لیکن یہ کہ میرے بندوں پر تجھے اختیار کو حاصل نہیں ہوگا. اور یہی سورہ ابراہیم میں آیا بھی ہے کہ قیامت کے دن جب لوگ اسے ملامت کریں گے کہ تم نے ہمارا بیڑا غرق کرایا تو وہ کہے گا نہیں, میں نے تو تمہیں پکارا تھا, دعوت دی تھی, تم نے خود قبول کی. فلا تلومونی ولومو انفسکم, مجھے ملامت نہ کرو, ملامت کرنا تو اپنے آپ کو کرو, اپنے نفس کو کرو, اس نے تمہیں غلط راستے پر ڈالا, اس نے تمہیں آمادہ کیا میری پیروی پر. اسی طریقے سے دو قوتیں کہ جو مرئی ہیں, مرئی یعنی نظر آنے والی, غیر مرئی نہ نظر آنے والی, انویزیبل ویزیبل. مرئی قوتوں میں انبیاء, رسل, اولیاء, اللہ, دین کی طرف دعوت دینے والے, ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا, یہ وہ خیر کی قوتیں بلانے والے, اساتذہ ہوں, وہ مرشدین ہو, وہ کوئی بھی جو سیدھے راستے کی طرف بلا رہا ہے جس میں کہ ٹاپ پر انبیاء کرام ہیں, اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں. پھر یہ کہ ان کے متبعین, جیسا کہ میں نے کل بھی وہ آیت کوٹ کی تھی سورہ الف لام میم سجدہ کی, وجعلنا منہم ائمۃً یہدون بامرنا لما صبروا, بنی اسرائیل کے بارے میں فرمایا ان میں ہم نے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بہت سے ایسے امام اٹھائے جو ہمارے حکم سے, ہمارے اذن سے لوگوں کو ہدایت دیتے تھے, اور وہ خود جو ہے صابر تھے, شاکر تھے, ان کا پورا وجود جو ہے وہ صبر پر قائم تھا. اسی طریقے سے انسانوں میں بھی شیطان کے ایجنٹ ہیں جو مرئی ہیں, نظر آ رہے ہیں, دکھائے. آج کل کے بہت سے دانشور اور بہت سی بیگمات اور بہت سے ہمارے ہاں جو غلط فلسفوں کا پرچار کر رہے ہیں وہ کون ہیں آخر؟ تو یہ چار قوتیں خارج میں ہیں, دو شر کی, دو خیر کی, اور ان میں سے دو مرئی ہیں اور دو غیر مرئی ہیں, اور ایک قوت ہمارے اندر ہے, اصل فیصلہ کن وہ ہے, اور یہ کہ اختیار اللہ نے دیا ہے ادھر یا ادھر, اس کا فیصلہ انسان خود کرتا ہے.
یہاں فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، ہم نے انسان کو پیدا کیا۔ اب اس میں دیکھیے، اس ایک جملے کے دو حصے ہیں۔ پہلا حصہ جو ہے وہ دلیل ہے، اصل میں دعوے کی جو بعد میں آ رہا ہے۔ دعویٰ کیا ہے؟ نَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، دلیل کیا ہے؟ ہم نے خود پیدا کیا۔ یہ دلیل بہت قوی ہے کہ جو کسی شے کو بنائے، کیسے ممکن ہے کہ اس شے کی کوئی چیز بھی ایسی ہو جو اس سے مخفی ہو؟ جس نے اس گھڑی کو بنایا ہے، کیا وہ اس کے کسی چھوٹے سے چھوٹے پرزے سے بھی ناواقف ہو سکتا ہے بنانے والا؟ اسی کو سورہ ملک میں کہا گیا، لا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا کہ جس نے پیدا کیا ہے؟ بے وقوف و عقل کے ناخن لو، تم کیا فیصلے کر رہے؟ تو یہ اسی کو سورہ ہجر میں بھی کہا، ان ربک هو الخلاق العلیم، وہاں بھی ان دو چیزوں کو جوڑا گیا ہے، یقیناً تیرا رب جو ہے وہ خلاق ہے اور علیم ہے، اسی نے پیدا کیا، تخلیق فرمایا، وہ سب کچھ جانتا ہے۔ تو نالم ما توسوس بہ نفس، اب یہ علم کلی کی آخری شے ہے جس کا ذکر کیا گیا۔ ایک تو خارج ہے، سامنے کی چیزیں وہ تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں، اللہ اس کو بھی دیکھ رہا ہے، ایک ہم جو ظاہر کرتے ہیں اس کو بھی جانتا ہے، وہ بھی اس کے علم میں ہے، ایک وہ جو ہم چھپاتے ہیں اس کو بھی وہ جانتا ہے۔ اچھا، چھپانا بھی ارادی ہوتا ہے تو ہم جانتے ہیں کہ ہم کیا چھپا رہے ہیں۔ ایک وہ چیز ہے جس کا ہمیں بھی شعور نہیں ہوتا، وہ سب کانشس مائنڈ ہے، اللہ تو اس کو بھی جانتا ہے کہ وہ کون سی لہریں اٹھ رہی ہیں، اس وہ زیرین ترین سطح جو ہے وجود کی، اس سے کون سی لہریں، کون سے جذبات، کس کس طریقے سے وہ نفس اڑنگے لگا رہا ہے، کیسے کیسے وہ برائی کو مزین کر رہا ہے، ابھی تمہیں خود شعور بھی نہیں ہوتا، وہ تو جب اس سب کانشس سے ابھر کر کانشس مائنڈ پر لیول پر آئے گا تب تمہیں پتا چلے گا۔ اللہ تو اس وقت بھی اس بات کو بھی جانتا ہے جو ابھی تمہارے تحت شعور میں۔ یہی بات سورہ تغابن کے ضمن میں نے عرض کی ہے کہ اس میں جو تین باتیں آئیں، ان میں سے آخری بات مجھ پر ابھی حال ہی میں، کچھ ایک ڈیڑھ سال کی بات ہے، کھلی ہے، ورنہ میں بھی اس کو نہیں سمجھ پایا تھا، کہ وہ جو تین انداز میں اللہ کی صفت علم کا بیان ہوا، یعلم ما فی السماوات والارض، اب بتائیے اس میں احاطہ کلی ہو گیا، کون سی چیز سماوات و ارض سے باہر ہے؟ دوسرا لیول کیا ہے؟ ڈائمینشنز مختلف ہیں یہ، ویعلم ما تسرون و ما تعلنون، اور وہ تو جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اس کو بھی، اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اس کو بھی۔ اب یہ سیکنڈ ڈائمنشن آ گئی۔ تھرڈ ڈائمنشن ہے، واللہ علیم بذات الصدور، تو سرون اور تولنون میں تو انسان کا ارادہ داخل ہو گیا کہ کیا چھپاؤں کیا ظاہر کروں، یہ تو انسان کے شعوری سطح کی بات ہے۔ وہو علیم بذات الصدور، سینوں میں جو کچھ چھپا ہوا ہے، جس کا بہت سا حصہ جو ہے آئس برگ کی طرح وہ سبمرجڈ ہے پانی کے اندر، جو انسان کو خود معلوم نہیں، وہ تو اس کو بھی جانتا ہے۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اب یہ جو ہے یہ الہیات کی بڑی نازک بحث ہے، ہم تو انسان سے اس کی رگے جان سے بھی قریب ہیں۔ اس مرتبہ جو کراچی میں درس تھا سورۃ حدید کا، هُوَ الْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ، تو اس آیت کو بھی جو حضرات وحدت الوجود کے ماننے والے ہیں وہ اس سے دلیل پکڑتے ہیں، اور ایک یہ آیت بھی ہے، انسان سے کی رگے جاں سے بھی قریب ہے۔ اب یہ قرب جو ہے اللہ کا، ایک رائے یہ ہے، اور یہ بڑی سمپل ہے، سادہ ہے، آدمی اس پر مطمئن ہو جائے، گزر جائے، بڑی عافیت میں رہے گا، کہ یہ جو قرب ہے در حقیقت صرف ضرب المثل کے طور پر، محاورے کے طور پر یہ لفظ استعمال ہوا، اس سے مراد صرف یعنی صفاتی قرب ہے اللہ، کہ وہ اتنا واقف ہے تمہاری ہر چیز سے کہ تمہاری رگے جاں سے بھی وہ کوئی چیز قریب تر اگر ہو سکتی ہے تو وہ اللہ کے علم میں ہے۔ گویا کہ یہ صرف اللہ کی صفت علم کے بیان کا ایک اسلوب ہے، ٹھیک ہے، آدمی اس پر مطمئن ہو جائے، آگے گزر جائے، لیکن یہ کہ جیسا کہ میں نے وہاں بھی عرض کیا تھا، ہر شخص مطمئن نہیں ہوتا، وہ الفاظ کا حق ادا کرنا چاہتا ہے، وہ سمجھنا چاہتا ہے یہ قرب کس طرح ہے۔ تو میں اپنی رائے وہاں بھی ظاہر کر چکا ہوں کہ ہمیں اس میں تعیین نہیں کرنی چاہیے، آیا اللہ تعالیٰ بذات ہی قریب ہے یا بصفات ہی قریب ہے، اس تعیین کی بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ عافیت تو اس میں ہے کہ اجمالاً جو الفاظ ہیں مانیے، اللہ قریب ہے رگے جاں سے بھی، لیکن یہ کہ اگر اس سے گہرائی میں کوئی شخص سمجھنا چاہے تو بات یوں سمجھ میں آئے گی، میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، کہ دیکھیے ایک بڑا پیارا شعر ہے، مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب نے اس کو کوٹ کیا ہے متعدد مواقع پر اپنے حواشی میں، کہ جان نہاں در جسم او در جان نہاں، اے نہاں اندر نہاں اے جان جان، جسم میں جان مخفی ہے وہ بھی کسی نے دیکھی نہیں، جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں یہ بھی پتا نہیں کہاں ہے، کس چیز کے ساتھ ہے، دل سے متعلق ہے، دماغ سے ہے، کاہے سے ہے،
آج تک پتہ نہیں ہے، بلکہ جب ہم پڑھ رہے تھے تو آخری بات یہ کہی گئی تھی کہ ایک بڑا ڈیلیکیٹ الیکٹرولائٹ بیلنس ہے جس سے یہ جان قائم ہے، بس وہ ذرا بیلنس ختم ہوا جان ختم ہو جاتی. تو یہ چیز جو ہے ابھی تک پتہ نہیں کہ سوئچ آف کہاں سے ہوتا ہے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر نیند کا پتہ نہیں ہے. ابھی تک ہم نے سارا ایک ایک ریشہ جو ہے وہ دماغ کا علیحدہ کر لیا ہے، ڈسیکشن کر دی ہے اور مائکرو ڈسیکشن بھی ہو چکی ہے، لیکن نیند کا بٹن کہاں ہے کہ اس کو آف کریں تو آدمی سو جائے اور آن کریں تو جاگ جائے، آخر کہاں کچھ پتہ نہیں. تو بہت سے اصل لطیف حقائق تو آج تک بھی معلوم نہیں. تو جہاں جان نہا در جسم، جسم میں جان تو نہا ہے کہ نہیں، او در جان نہا وہ، اب یہ او کے دو معنی ہوں گے. یہاں جو لوگ تو وحدت الوجود کے قائل ہیں وہ تو سیدھا اس کو اللہ پر لے جائیں گے، اللہ جان کے اندر ہے، جس کو کہ بعض احادیث قدسیہ میں یوں بیان کیا گیا ہے کہ لم یسانی ارضی ولا سمائی ولیکن یسانی قلب عبد المؤمن. امام غزالی اور بہت سے مفسرین نے اس حدیث کو قبول کیا ہے، محدثین کے معیار وہ استناد پر یہ حدیث پوری نہیں اترتی ہے. لم یسانی ارضی ولا سمائی، میں نہ زمین میں سما سکتا ہوں نہ آسمان میں سما سکتا ہوں، لیکن اپنے مومن بندے کے دل میں سما جاتا ہوں. من نہ گنجم در زمین و آسمان لے گنجم در دل مومن آیا، میں بندہ مومن کے دل میں سما جاتا ہوں. تو ایک تو یہ مفہوم ہے، لیکن میں اس او کو ذرا محتاط ہو کر آپ سے عرض کروں گا کہ یہاں اس او کا مشارون الیہ جو ہے وہ آپ روح کو سمجھیے. جان ہاں در جسم، او در جان ہاں، جان جسم کے اندر مخفی ہے، چھپی ہوئی ہے، پنہا ہے، اور وہ روح جو ہے ہماری وہ اس جان کے اندر مخفی ہے اور چھپی ہوئی ہے. اے نہاں اندر نہاں اے جان جان، گویا کہ وہ جان کی بھی جان ہے اور مخفی کے اندر کی ایک مخفی شے ہے. اس روح کا در حقیقت تعلق جو ہے ذات باری تعالیٰ کے ساتھ براہ راست ہے. ہم کیف نہیں جانتے کیسے ہے، بے تکیف بے قیاس، اتصال بے تکیف بے قیاس، ہست رب الناس را با جان ناس. ایک اتصال ہے لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ کیفا، جیسے کہ ہم یہ نہیں جانتے اللہ سنتا ہے کیفا یسمعو، یہ ہمیں نہیں معلوم. اللہ دیکھتا ہے کیفا یبصرو، ہمیں نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ قدیر ہے کتنا قدیر ہے، ہمیں نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ علیم ہے کتنا علیم ہے، ہم کیا اس کا اندازہ کریں گے. تو یہ چیزیں جو ہیں اللہ کی صفات کے بارے میں جب ہم مانتے ہیں کہ ہم ان کی ہر طریقے سے احاطہ تو نہیں کر سکتے صفات کا بھی، تو یہاں بھی یہ سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک قرب ہے اس روح انسانی کے ساتھ. جس کے لیے بہترین تمثیل جس پر میرا دل مطمئن ہوا ہے وہ سورج اس کی کرنوں کی تمثیل ہے، کہ سورج اپنی جگہ ہے اور اس کی کرنیں جو ہیں وہ کروڑ ہا میل تک آنے کے باوجود ان کا تعلق سورج سے منقطع نہیں ہوتا. اور ایک بات جو جدید فزکس میں آئی سامنے بڑی پیاری ہے کہ بظاہر تو یہ سورج کی کرن سیدھی لکیر ہوتی ہے، حقیقت میں یہ کرویچر کے ساتھ ہوتی ہے، اور اس کے اندر ایک انہیرنٹ ٹینڈنسی ہے اپنے اصل مرکز کی طرف لوٹ جانے کی. اگر درمیان میں کوئی چیز نہ آئے تو یہ بہت طویل کوئی ایک سرکل ہے کھا کر وہ اپنے اصل سورج کی مرکز کی طرف لوٹ جائے گی. تو اگر ذات باری تعالیٰ کے ساتھ روح کے تعلق کو ہم اس کے حوالے سے سمجھیں تو پھر وہ بات سمجھ میں آ جائے گی، انا للہ و انا الیہ راجعون. تو یہ جو روح انسانی ہے بہرحال اس کا بہت قریبی تعلق اللہ کے ساتھ ہے، تو اللہ تعالیٰ گویا کہ انسان سے اس کی رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. لقا یلقی، کسی شے کو لے لینا، یتلقا، لقا تو ہے دینا کسی شے کو، باب تفعیل ہو جائے گا، یہ ہے تلقی باب تفعول، لینا وصول کرنا، جیسے وفا یوفی پورا پورا دینا، اور توفا یتوفی پورا پورا وصول کر لینا. جبکہ لیتے رہتے ہیں دو لینے والے، عن الیمین وعن الشمال قعید، داہنی طرف اور باہنی طرف بیٹھے ہوئے، یہ ہیں وہ کرامن کاتبین کے نام سے جن کا ذکر آیا ہے آخری پارے میں، ان علیہم لحافظین کرامن کاتبین. اسی طریقے سے یہ جان لیجئے کہ یہاں ان کا ذکر ہو رہا ہے کہ دانے اور بائیں ایک ایک فرشتہ ہم پر معمور ہے. وہ ایک جو ہے نیکیوں کا اندراج کر رہا ہے دائیں جانب والا، اور ایک بائیں جانب والا ہے کہ جو بدیوں کا اور غلط اعمال کا اندراج کر رہا ہے.
اعمال کا یہاں ذکر نہیں ہے بلکہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، نہیں وہ نکالتا اپنی زبان سے کوئی بھی بات مگر یہ کہ موجود ہے ایک نگران کہ جو مستعد ہے، یعنی کوئی ایک حرف بھی ایسا نہیں ہے جو ان ریکارڈڈ رہ جائے۔ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، تو برسبیل تغلیب یہ بات آ جائے گی، جب ایک ایک حرف ریکارڈ ہو رہا ہے تو ایک ایک عمل تو لازماً ریکارڈ ہو رہا ہے، جب ایک کمتر شے جو ہے وہ اس کے بارے میں صراحت ہو گئی تو برتر چیزیں اس سے وہ تو لازماً سامنے آئی جائیں گی۔ اور جو اعمال نامہ تیار ہو رہا ہے وہ اعمال نامہ وہ ہے جو سورہ کہف کے اندر جس کو فرمایا گیا ہے کہ جب وہ سامنے رکھا جائے گا، ووضع الکتاب فتر المجرمین مشفقین مما جی مما فیہ، اور تم دیکھو گے کہ مجرمین جو ہیں وہ لرزا اور ترسا ہوں گے کہ اس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے ہمارا اعمال، اور وہ چیخیں گے پکاریں گے ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، یہ کیسا اعمال نامہ ہے، کیسا ریکارڈ ہے جس نے کسی چھوٹی سی چھوٹی چیز کو نہیں چھوڑا، کسی بڑی چیز کو نہیں چھوڑا، مگر یہ کہ اس کو محفوظ رکھا ہوا ہے۔ تو یہ اعمال نامہ تیار ہو رہا ہے، اس میں دو پہلو جو ہیں وہ سمجھ لیجئے۔ ایک تو یہ کہ یہ کبھی گمان نہ کیجئے کہ اللہ کا علم محتاج ہے ان ملائکہ کی اس مثل کا اور اس رپورٹ کا، اور سی آئی ڈی کی رپورٹ نہ پہنچے تو حکومت کو کیا پتا چلے گا، کہیں یہ مشابہت ذہن میں نہ آ جائے۔ علم خداوندی کسی ذریعے کا محتاج نہیں، یہ تو صرف اصل میں حجت قائم کرنے کے لیے، اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، جیسے کہ آپ دنیا میں بھی جسٹس کے جو بیسک پرنسپلز ہیں ان میں سے ایک یہ مانتے ہیں کہ جسٹس شوڈ ناٹ اونلی بی ڈن، اٹ شوڈ آلسو اپیئر ٹو ہیو بین ڈن، اس کے تقاضے پورے کرنے ہوں گے، اس تقاضے کو چاہے آپ کو کوئی شے معلوم بھی ہے، لیکن یہ کہ جب آپ ایک جج کی کرسی پر بیٹھیں گے تو آپ کو اپنے ذاتی علم پر فیصلہ نہیں کرنا ہے، بلکہ یہ کہ جو بھی اس کا پورا پروسیجر ہے اس میں سے گزر کر جو بات ثابت ہو اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہو۔ بلکہ جدید دور میں یہ اصول ہے کہ اگر ذاتی طور پر آپ کا کوئی معاملہ ہے تو آپ کہہ دیجئے کہ میں اس مقدمے کی سماعت نہیں کروں گا، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا ذاتی علم وہ قدم قدم پر رکاوٹ ڈالے اور وہ اصل جو ہے اس یعنی مقدمے کا جو بھی بہاؤ ہے اس کے رخ کو کسی جانب جو ہے موڑ دے۔ لہذا یہ میں نے صرف مثالاً کہا ہے، اللہ کا علم ذاتی ہے، براہ راست ہے، اسے کسی رپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے کوئی ذریعہ درکار نہیں ہے۔ پھر نمبر دو بات یہ نوٹ کیجئے گا کہ یہاں تک تو کہا گیا کہ یہ فرشتے جو کچھ ہم کہتے ہیں وہ لکھ لیتے ہیں، اس سے اگلی چیز کو چھوڑ دیا گیا، اس سے بالا تر چیز کو تو ہم اس کے اندر سمجھیں گے کہ وہ اس کے اندر انڈرسٹوڈ ہے، لیکن اس سے ایک لطیف تر بھی تو ہے جو ہمارے دلوں کے وسوسہ ہے، اس کے بارے میں یہاں صراحت نہیں ہے کہ یہ ملائکہ کے علم میں ہے، یہ اللہ نے اپنی طرف اس کو نسبت دی، یعلم ما توسوس به نفسه، یہ چیز جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا علم ذاتی ہے، اس کا معاملہ جو ہے اس ریکارڈ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ ریکارڈ تو یہ ہے کہ عمل جو ظاہر ہے، اور نمبر دو وہ قول کے جو ظاہر ہے۔ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، رقیب کہتے ہیں نگران، چوکس، عتید مستعد۔ وجاءت سکرۃ الموت بالحق، اب آپ دیکھیں گے کہ اس میں ایک عجیب تدریج ہے، یہ مثل تیار ہو رہی ہے، ریکارڈ تیار ہو رہا ہے، اب وہ قیامت صغرا آ گئی، موت کا وقت، مہلت عمر ختم ہوئی، امتحان کا وقفہ 3 گھنٹے کا ختم ہوا، سٹاپ رائٹنگ، قلم رکھ دو، اب اس کے بعد جو ہے وہاں سے روانگی ہے، اس ہال سے نکلنا ہے، وہ جو نکلنا ہے اس دنیا سے۔ وجاءت سکرۃ الموت بالحق، آن پہنچی موت کی غشی حق کے ساتھ۔ یہاں حق جو ہے اس معنی میں ہے جو قطعی ہو، اٹل ہو، آ کر رہنے والی شے، شدنی شے، جس کے وقوع میں کوئی شک نہیں۔ اب ظاہر بات ہے یہاں دیکھیے گا کہ یہ بالحق کا مضمون بعد میں بھی آئے گا، یہاں موت کے لیے یہ لفظ کیوں آیا ہے؟ وہ اس لیے آیا کہ موت وہ شے ہے جس کا کوئی منکر آج تک پیدا نہیں ہوا، بڑے سے بڑا منکر خدا کا انکار کر دے، موت کا تو انکار نہیں کر سکتا، یہ تو ہر شخص جانتا ہے کہ یہ ہونا ہے، ہر ایک کے سر پر وہ تلوار جو ہے لٹکی ہوئی ہے، اور کسی کو کچھ پتا نہیں کہ وہ کب وہ تلوار جو ہے وہ گر پڑے گردن پر۔ وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذالک ما کنت منہ تحید، یہی ہے جس سے تم گریزاں رہے، یہ خوبصورت لفظ ہے گریزاں، ویسے یہ جس سے تم بھاگتے رہے، جس سے تم کتراتے رہے، یہ ترجمے آپ کو ملیں گے،
لیکن اصل میں اس میں مراد کیا ہے کہ انسان موت کے تصور کو بھی اپنے شعور کے ذہن کی سطح سے دور رکھتا ہے، یہ جاننے کے باوجود کہ اٹل ہے، آ کر رہنی ہے، اس سے بڑی حقیقت کوئی نہیں، لیکن انسان اس کو دبا کر رکھتا ہے، روز دیکھتا ہے کہ لوگ جا رہے ہیں، اپنے کندھوں پر اٹھا کر جا کر اور ان کو گڑھے کے اندر اتار آتا ہے، تھوڑی سی جھرجھری اس وقت تو ہوتی ہے، وہ جو انسان ٹھکا ہوا ہوتا ہے اس دنیا میں اور جمع ہوا ہوتا ہے، تھوڑا سا شیکی ہوتا ہے اس وقت، لیکن بس واپس آنے کے بعد گویا کہ کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ سمجھتا ہے یہ موت اوروں کے لیے، میرے لیے نہیں، یہ انسان کا در حقیقت وہ اسکیپزم ہے، وہ اس کی فراریت ہے، یہ جو فراریت ہے، یہ جو گریز ہے، اس کے برعکس حدیث میں کہا گیا اسے کثرت سے یاد کرو، اکثرو ذکر حادم اللذات موت، کثرت کے ساتھ ذکر کیا کرو اس چیز کا جو لذتوں کو ختم کر دینے والی ہے، یعنی موت. اور جب حضور نے ایک مرتبہ فرمایا کہ ان ھذہ القلوب لتصدع کما یصدع الحدید اذا اصابہ الماء، ان دلوں پر زنگ آ جاتا ہے جیسے کہ لوہے پر زنگ آ جاتا ہے جب اس پر پانی پڑتا رہے، تو سوال کیا گیا کہ فما جلاؤہا یا رسول اللہ، تو حضور ہمیں بتائیے کہ پھر اس ہماری تلواروں کو بھی زنگ لگ جایا کرتا ہے، سیکل کر لیتے ہیں، پالش کرتے ہیں، تو ان دلوں کو اگر زنگ لگتا ہے تو کوئی پالش اس کا بھی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں ہے. کثرت و ذکر الموت و تلاوت القرآن، کثرت کے ساتھ موت کا ذکر اور کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت، یہ دو چیزیں ہیں کہ جو دلوں کے ان زنگوں کو دور کرنے والی ہیں. تو تم اس سے بھاگتے رہے، کتراتے رہے، گریزہ رہے، تم یہی سمجھتے رہے کہ شاید یہ دوسروں ہی کے لیے ہے، میرے لیے نہیں. ذالک ما کنت منہ تحید، اب یہ قیامت صغرا ہے، ہر شخص کی موت اس کی قیامت ہے. من مات فقط قامت قیامته، اس کے فوراً بعد اب قیامت کبرا کا ذکر. ونفخ فی الصور ذالک یوم الوعید، اور پھونکا گیا سور میں. اب چونکہ یہ ماضی کا صیغہ، میں نے ترجمہ ماضی میں کر دیا، قرآن مجید میں جو قیامت کے واقعات اور آخرت کے حالات ہیں وہ اکثر جو ہے میدان حشر کے مکالمات، وہ سب ماضی کے صیغے میں آئے. عربی زبان میں ماضی جو ہے وہ صرف فعل ماضی پر دلالت نہیں کرتا، بلکہ کسی شے کی قطعیت اور حتمیت کو بھی ظاہر کرتا ہے. جو شے ہو چکی اب اس میں تو شک نہیں نا، تو چونکہ ماضی قطعی ہوتا ہے، ہو چکا، جب تک ہوا نہیں ہے پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا، جب ہو چکا تو ہو گیا. اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ، لہذا جو ماضی کی جس طرح قطعیت ہے اسی طرح کی قطعیت ہے آخرت کے ان احوال کی، لہذا ان کا ذکر ماضی میں ہوتا ہے. ونفخ فی الصور، اور پھونکا جائے گا سور میں. ذالک یوم الوعید، یہ ہے وہ وعدے کا دن جس کی خبر دیتے رہے تمام انبیاء و رسل. وجاءت کل نفس معها سائق و شہید، اب یہاں سے وہ مشکل مقام شروع ہو رہا ہے. اور آن پہنچا ہر صاحب ذی نفس، ہر جاندار، جات کل نفس، ہر نفس آن پہنچا، معها سائق و شہید، ان کے اس کے ساتھ ہے ایک اس کو ہانکنے والا، ساقا یسوقو کہتے ہیں، پیچھے سے دھکیل کر کسی کو چلانا، اسی سے لفظ سواق بنا ہے آج کی جدید عربی میں ڈرائیور کو، کیونکہ انجن کے پیچھے بیٹھا ہوتا ہے، لہذا گویا کہ وہ دھکیل رہا ہے اس کو، تو یہ ساقا یسوقو سے سواق، سواق کہتے ہیں وہ عرب میں تو، لیکن بہرحال وہ قاف ہے اصل میں. اور قادا یقودو کہتے ہیں آگے سے کھینچنا، اس سے لفظ قائد بنا ہے، قائد آگے ہوتا ہے اور لوگ اس کے پیچھے چلتے ہیں، تو یہ قادا یقود ہے، اور وہ ہے ساقا یسوق، وہ پیچھے سے دھکیلنا، ہانکنا. تو ایک تو ہوگا سائق اس کے ساتھ جو اس کو دھکیلتا ہوا لا رہا ہوگا، اور ایک ہوگا شہید گواہی دینے والا. اب یہاں اختلاف پیدا ہوا، ان سے مراد کیا ہے؟ اکثر لوگوں نے کہا یہ دو فرشتے ہوں گے، ایک دھکیلتا ہوا لائے گا اور ایک اس کی گواہی، اس کی مثل ہاتھ میں لیے ہوئے ہوگا. بعض حضرات کی رائے یہ ہے کہ یہ وہی دو فرشتے ہیں، وہ جو بدی جو ریکارڈ کرتا رہا وہ تو دھکیل کر لائے گا، اس لیے کہ اس سے تو وہ بھاگنے کی کوشش کرے گا، اور جس نے کچھ نیکی کا اندراج کیا ہے وہ اس کے حق میں گواہی دینے کے ساتھ ساتھ ہوگا کہ یہ بھی ایک ہے میرے پاس، صرف یہی کچھ نہیں ہے جو اس کے پاس ہے، کچھ میرے پاس بھی اس کی کارکردگی کی رپورٹ موجود ہے. اب اس کا ایک معنوی تعلق بھی ہو سکتا ہے کہ شہید جو ہے در حقیقت وہ اس کا وہ معنوی خیر کا پہلو ہو جو اس کے اپنے اندر تھا، وہ اسی اپنے نفس کے اندر کی جو چیزیں تھیں مخفی قوتیں وہ ظاہر ہو جائیں گی میدان حشر میں، جیسے کہ سورہ حدید میں ہم پڑھتے ہیں کہ ایمان کی روشنی جو قلب میں ہے
وہ سامنے کی طرف دوڑتی ہوئی ہوگی، ظہور ہو جائے گا، ہے تو دل میں۔ اسی طریقے سے اعمال صالحہ خصوصاً انفاق، وہ داہنے ہاتھ جو ہے اس کے حوالے سے وہ داہنی طرف، یہ روشنی وہ ہے جو دنیا میں ہم نے کمائی ہے جس کو بھی اللہ نے توفیق دی ہے، لیکن یہاں وہ مخفی ہے، چھپی ہوئی ہے، وہاں وہ ظاہر ہو جائے گی۔ تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ وہی اس کی شخصیت کے وہ باطنی جو پہلو تھے دو، وہی اس طریقے سے ظاہر ہو جائیں کہ ایک اس کو دھکیلتا ہوا لا رہا ہو اور ایک اس کے حق میں گواہی دینے کے لیے۔ بعض حضرات نے خلاف گواہی دینا بھی کہا ہے، تو یہ چیزیں وہ ہیں، میں نے کہا کہ اس میں مختلف آ رہا ہے، حتمی قطعی بات یہاں کہنا بہت مشکل ہے۔ معها سائق و شہید، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد۔ اب یہ کون کہے گا، اس کا یہاں صراحتاً ذکر نہیں ہے۔ یہ بھی ہوتا ہے ایسے مقامات پر ممکن کہ صرف تصویر حال ہو، یعنی سچویشن جو کچھ اس وقت ڈیولپ ہوگی گویا کہ یہ کہہ رہی ہے، وہ اس وقت کی کیفیت جو ہے وہ زبان حال سے کہہ رہی ہے۔ ایک یہ شکل ہو سکتی ہے، ایک یہ کہ اللہ کی طرف سے یہ بات آئے، ایک طرف یہ کہ کوئی فرشتہ ہے کہ جو یہ کہہ رہا ہو ملامت کے الفاظ۔ لقد كنت في غفلة من هذا، تو رہا اس سے غفلت میں، اس کو تو نے بھلائے رکھا، اس کو اپنے ذہن سے اوجھل کیے رکھا، تو یہی سمجھتا رہا کہ جیسا کانہم تخلدون یخلدون، کہ جیسے کہ ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے انہیں، کانکم تخلدون ہے غالباً کہ کسی رسول کا یہ قول آیا قرآن میں، تم ایسی ایسی عمارتیں بنا رہے ہو جیسا کہ تمہیں ہمیشہ دنیا میں رہنا ہے۔ تو یہ انسان کا تصور ہے، وہ رہتا ہے، کم سے کم اپنی یاد تو باقی رکھنا چاہتا ہے۔ یہ جو احرام مصر بنے کس لیے بنے، کتنے کروڑوں روپے صرف ہوئے ہوں گے، کتنی محنت لگی ہوگی، تو یہ کس لیے، انسان اپنی یاد قائم رکھنا چاہتا ہے، ہم نہ ہوں گے ہمارا نام تو رہے گا۔ اور یہی جو پریزرویشن آف اسپیشیز میں اولاد کی جو طلب ہے ہمیں، اس کے اندر بھی یہ چیز مخفی ہے کہ اپنے وجود کا تسلسل سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہی وجود کا ایک تسلسل جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ تو انسان جو ہے وہ اس کو بھلائے رکھتا ہے، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، تو آج ہم نے تمہارے آنکھوں پر سے وہ پردے ہٹا دیے ہیں، آج تمہاری نگاہ بڑی تیز ہو گئی ہے۔ یہ حدید جو ہے تیز کے لیے، السنت حداد قرآن میں آیا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں زبان قینچی کی طرح چلتی ہے، بڑی تیز چلتی ہے، اس طرح نگاہ بہت تیز ہو گئی ہے، آج تو سارے حقائق تمہارے اوپر منکشف ہو گئے، سارے پردے اتر گئے۔ فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، اس میں ذرا ایک طنز کا انداز ہے کہ یہ جو کچھ تمہیں نظر نہیں آ رہا تھا باطن کی آنکھوں سے دنیا میں دیکھ لیتے، آج عافیت ہوتی، تم نے باطن کی آنکھیں بند رکھی، آج یہ بچشمے سر دیکھ رہے ہو، تمہاری نگاہ پر سے وہ پردے ہٹا دیے گئے۔ وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ، کہے گا اس کا ساتھی، اب یہ کون مراد ہے اس کے بارے میں بھی بہت سی آ رہا ہے، انہی دونوں فرشتوں میں سے کوئی ایک کہے گا، لیکن یہ کہ زیادہ رائے جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہ شیطان جو ہر انسان کے ساتھ جو لگایا گیا ہے اس دنیا میں، یہ گویا کہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ میں اس کا حوالدار ہوں، تو وہ گویا کہ اس وقت جیسے کارگزاری کوئی پیش کرتا ہے، کوئی اہلکار ہو کسی حکومت کا، اہل مد ہو، تو وہ جا کے اپنی کارگزاری پیش کرتا ہے، وہ بھولا ہوا ہے کہ صرف اس کا انجام یہ نہیں ہونا، میرا انجام بد بھی یہی ہونا ہے، لیکن اس وقت وہ بڑی اپنی کارگزاری پیش کرے گا، یہ حاضر ہے وہ جو میرے حوالے میں تھا، جو میرے پاس تھا، جس پر کہ مجھے مسلط کیا گیا تھا۔ تو وہ شیطان جو ہر انسان کا ہے، وہ گویا کہ وہاں اپنی کارگزاری کے طور پر یہ انداز اختیار کرے گا۔ وقال قرینہ ھذا ما لدی عتید، یہ ہے موجود، حاضر ہے وہ جو میرے حوالے تھا، میرے پاس تھا۔ القیا فی جہنم کل کفار عنید، ادھر سے جو حکم آئے گا وہ ان کے لیے ایک اچانک جو ہے چونکا دینے والا ہوگا، اس شیطان کے لیے حکم آئے گا، فرشتوں سے کو کہا جائے گا، اور القیا یہ صیغہ جو ہے تثنیہ کا ہے، دو تم دونوں گرا دو جہنم میں، کل کفار عنید، القیا فی جہنم۔ اب چونکہ تثنیہ کا صیغہ ہے اس لیے ظاہری تو یہ وہی دو فرشتے مراد ہوں گے، وہی کرامن کاتبین جو ہیں، کہ ان کو حکم دیا جائے گا کہ تم دونوں اب اس کو جھونک دو جہنم کے اندر۔ ایک رائے یہ بھی ہے، اور یہ مبرد کا ایک اصول ہے، اس کے تحت ہے کہ کبھی عربی زبان میں تثنیہ کا صیغہ تکرار کے لیا جاتا ہے، جیسے ٹھہرو ٹھہرو کہنے کی بجائے قفا کہہ دیا جائے، جیسے کہ دو آدمیوں کو کہا جا رہا ہے کہ ٹھہرو،
کہا ایک شخص کو جا رہا ہے، لیکن تسلیہ کا صیغہ جو ہے وہ دو افراد کے بجائے وہ دو مرتبہ اس فعل کی تکرار کے لیے آ جاتا ہے، گراؤ گراؤ اس کو، جھونکو جھونکو اس کو، یہ بھی مراد ہو سکتی ہے. بعض جگہ پر قرآن مجید میں یہ جمع کے صیغے سے بھی آیا ہے، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعھا سبعون ذراعا فاسلکوہ، یہاں جمع کا صیغہ ہے. تو القیہ فی جہنم، گراؤ جہنم میں، ڈال دو جھونک دو، کل کفار عنید، ان سب کو جو نہایت ناشکرے ہیں. یہ کفر کے معنی، شکر کے بالمقابل یہ لفظ آتا ہے، میں نے بارہا اس کی وضاحت کی ہے. تو جو انتہائی ناشکرے، عنید معاند دشمن، بھلائی کے دشمن، اللہ کے دشمن، خیر کے دشمن، اسی سے عناد کا لفظ ہے، عناد ہے، بغض ہے، یہ لفظ ہم استعمال کرتے ہیں. کل کفار عنید مناع للخیر، مناع منع کرنا سے، منع سے یہ مناع مبالغے کا صیغہ ہے، تو مناع للخیر آیا ہے. اس کا ظاہری ترجمہ میرے نزدیک یہ ہے کہ خیر کو روک رکھنے والا، ویسے ترجمہ یہ بھی کیا گیا ہے خیر سے روکنے والا. خیر کو اگر آپ لیں گے اس معنی میں بھلائی سے، نیک کام سے، تو جو بھی نیکیوں سے بھلائیوں سے روکنے والے ہیں، جس کو کہ حدیث میں آیا ہے، قرآن میں بھی آیا ہے، ہونا تو یہ چاہیے کہ امر بالمعروف ہو نہیں عن المنکر ہو، لیکن جو معاشرے مست ہو جاتے ہیں، پرورشن جس میں آ جاتی ہے، اس میں پھر خیر سے روکا جاتا ہے اور شر کا حکم دیا جاتا ہے. امر بالشر ہوگا، بالمنکر، اور نہیں عن الخیر ہوگا. تو مناع للخیر، خیر سے روکنے والے، ایک مفہوم یہ لیا گیا ہے. لیکن خیر کا لفظ قرآن مجید میں مال و دولت کے لیے بھی آیا ہے. انہ لحب الخیر لشدید، یہ شخص جو ہے انسان خیر کی محبت میں بہت سخت ہے، اور یہ خیر سے مراد مال ہے. تو مناع للخیر، روک کر رکھنا. اب میرے مال سے کسی کو فیض نہ پہنچ جائے، میرے سرپلس مال سے بھی کسی کا کوئی کام نہ بن جائے، سینت سینت کر رکھنا. الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان ماله اخلدہ، وہ جو ہے مناع للخیر. میرا خیال یہ ہے کہ یہ مفہوم زیادہ یہاں پر مراد ہے، اس لیے کہ لام آیا ہے یہاں، عن الخیر نہیں ہے. بہرحال دونوں ترجمے کیے گئے ہیں. مناع للخیر معتد، معتد حد سے بڑھ جانے والا، تجاوز کر جانے والا، شریعت کی حدود کو توڑ دینے والا، مریب، شک اور شبہ میں مبتلا. الذی جعل مع اللہ الہ آخر، جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی معبود ٹھہرایا، معبود بنایا. اب یہ الہ جو ہے، میں آپ کو بتا چکا ہوں، قرآن مجید میں بھی ہے کہ الہ خود انسان کا نفس بھی بن جاتا ہے، جو اپنے نفس کی خواہشات کو بھی معبود بنا لیتا ہے. ارایت من اتخذ الہہ ہواہ، تو آپ یہ نہ سمجھیں اس سے مراد صرف بت ہی ہیں یا اور معبود ہیں یا صرف قبریں ہی ہیں یا وہ جن کو اولیاء اللہ کو پوجا جاتا ہے وہ ہے، وہ بھی ہے، جس کو بھی اللہ کے سوا پوجا جائے گا وہ ان کا الہ ہے، لیکن جس کی پیروی کی جائے گی، جس کا اتباع کیا جائے گا غیر مشروط طور پر، جس کو مطاع مانا جائے گا غیر مشروط طور پر، جس کا حکم جو ہے شر کے معاملے میں بھی تسلیم کیا جائے گا، وہ بھی الہ ہے. انسان کا اپنا نفس بھی جو اور خواہش نفس بھی الہ بن جاتی ہے. تو الذی جعل مع اللہ الہ آخر فالقیاہ فی العذاب الشدید، جھونکو ان کو ایک سخت سخت عذاب میں اور سخت سزا میں. تو یہ اس میں جو غیظ اور غضب ہے اور جو اللہ کا جلال ظاہر ہو رہا ہے، ان کو ان الفاظ کے اندر جو ہے ان کے تیور سے پہچانیے. قال قرینہ، اب یہاں ثابت ہو گیا، یہ قرین جو ہے وہی شیطان ہے. قال قرینہ، کہے گا اس کا وہ ساتھی شیطان، ربنا مات غیتہ، پروردگار میں نے نہیں اس کو سرکشی پر آمادہ کیا. تغا، تغا کے معنی سرکش ہو جانا، طغیانی پر آ جانا، حد سے تجاوز کر جانا. اور اطغا، یہ در حقیقت ہو جائے گا باب افعال، اطغا، ما اطغیتہ، میں نے تو اس کو نہیں سرکشی پر آمادہ کیا. ولیکن کان فی ضلال بعید، بلکہ یہ تو خود ہی بڑی گمراہی کے اندر تھا. اس کے اپنے اندر جو ہے، اس کا اپنا نفس جو ہے وہ بہت موٹا تھا، بہت قوی تھا، بہت توانا تھا، یہ اپنے نفس کی پیروی کر رہا تھا. تو میں نے تو صرف یہی ہے کہ ذرا تقویت پہنچائی. اصل فیصلہ کل معاملہ تو اس کا اپنا ہے، جو میں اس بڑے شیطان کی بات بھی سنا چکا کہ میں نے تو فقط دعوتکم فاستجبتم لی، میں نے تو صرف تمہیں بلایا تھا، تمہیں پکارا تھا، تم میری پکار پر لبیک کہتے ہوئے آ گئے. فلا تلومونی ولوموا انفسکم،
مجھے تمہارے اوپر کوئی اختیار تو حاصل نہیں تھا، مجھے ملامت نہ کرو، بلکہ ملامت کرنا ہی ہے تو اپنے نفس کو ملامت کرو۔ تو وہ جو شیطان ہر انسان کے ساتھ ہے، وہ بھی وہی پلی لے گا بچنے کے لیے، کہ گویا کہ وہ یہ سمجھ رہا ہے بدبخت کے مکلف صرف یہی تھا، حالانکہ مکلف وہ خود بھی ہے۔ ثقلان، یہ دو مکلف ہیں مخلوقات میں سے، انسان اور جن، جیسے کہ اگلی سورہ سورہ زاریات میں آ جائے گا وضاحت کے ساتھ، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا جنوں کو اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ وہ میری بندگی کریں، میری پرستش کریں، میری اطاعت کریں، میری غلامی کریں، مجھ سے لو لگائیں، مجھ سے محبت کریں، مجھے اپنا مطلوب و مقصود بنائیں، یہ ان کے غرض غایت تخلیق ہے۔ لہذا یہاں پر جمع کر دیا جنوں کو اور انسانوں کو، اور یہ اسی سلسلہ سور میں آپ کو سورہ رحمان ملے گی، ایہا الثقلان فبأی آلاء ربک ما تکذبان، وہی تثنیہ کا صیغہ جو ہے چلتا چلا جائے گا۔ تو در حقیقت مکلف انسان ہی نہیں تھا بلکہ وہ خود جن بھی تو تھا، وہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ یہ سارا معاملہ اسی کا ہے، امتحان اسی کا ہے، میں اس کو جتنا چاہوں اس کو غرق کر دوں۔ اب اس پر یہ منکشف ہوگا اچانک کہ یہ تو میں خود بھی جھونکا جا رہا ہوں ساتھی، تو وہ کہے گا کہ ربنا ما اطغیتہ ولکن کان فی ضلال بعید، بلکہ یہ تو خود ہی بڑی دور کی گمراہی میں پڑا ہوا تھا۔ قال لا تختصموا لدی وقد قدمت الیکم بالوعید، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اب میرے سامنے آپس میں مت جھگڑو، وہی ایک دوسرے کی ملامت، تم مجھے لے ڈوبے، وہ انسان کہے گا تم نے مجھے مروایا، وہ کہے گا کہ مجھے کوئی اختیار نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اب یہاں جھگڑے کی کوئی بات نہیں ہے، اب یہ مکالمہ وہیں جہنم میں کرتے رہنا آپس میں، اور جھگڑا وہیں چکا لینا۔ لا تختصموا لدی، یہ جو بھی یعنی خصام ہے اور جھگڑا ہے اور مقدمے بازی ہے، یہ اب وہاں نپٹانا، میرے سامنے تمہیں اب جھگڑا کرنے کی، اور نو آرگیومنٹ جسے آپ کہتے ہیں، نو آرگیومنٹ، اب یہاں کوئی جھگڑا نہ کرو۔ وقد قدمت الیکم بالوعید، میں نے تو تمہاری طرف وعید جو ہے پہلے ہی بھیج دی تھی، اور جیسے کہ قرآن میں ہے، اور جیسے کہ جو نیک ہیں جنات میں سے ان کا ذکر ہے، پوری سورہ جن ہے، سورہ احقاف میں ان کا ذکر ہے کہ انہوں نے حضور کی دعوت کو سنا، ہم نے انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی للرشد فآمنا به، ہم نے تو ایک بڑا عجیب قرآن سنا ہے جو رشد اور کامیابی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، تو ہم تو اس پر ایمان لے آئے۔ تو ان کا معاملہ بھی یہ ہے کہ انہوں نے سمجھا یہ کہ ہم بھی مخاطب ہیں ان انبیاء کے۔ یہ بات نوٹ کر لیجئے، جنوں میں نبوت اور رسالت نہیں ہے، مکلف ہے، ایک اعتبار سے ان کا وجود ہم سے بالا تر ہے کہ ان کی تخلیق جو ہے وہ آگ سے ہوئی ہے جو لطیف شے ہے، اور ہمارا جو مادہ تخلیق ہے وہ خاک ہے جو کثیف شے ہے۔ اسی کو وہ کہے گا بھی، مجھ نے کہا بھی تھا جن نے وہ جو سب سے بڑا جن ابلیس لعین، کہ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، اے اللہ میں اس کے سامنے جھکوں؟ یہ تو مجھ سے گھٹیا ہے، مجھے تو نے آگ کی لپٹ سے پیدا کیا اور اس کو تو نے مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا، تو میں کیسے جھکوں اس کے سامنے؟ انا خیر من ہو، میں تو اس سے بہتر ہوں، برتر ہوں۔ تو ظاہری اعتبار سے، اس وجود حیوانی کے اعتبار سے یقیناً جن ہم سے فائق ہیں۔ ہم جہاں یہ کروڑ ہا ارب ہا ڈالر کے راکٹ بنا کر جاتے ہیں، وہاں وہ گھومتے پھرتے ہیں، دندناتے پھرتے ہیں، وہاں کی خبریں تو لاتے ہیں وہ، اور یہ جو کاہنوں کے ساتھ کاروبار اپنا چمکاتے ہیں، دکانداری ان کی بھی بناتے ہیں، وہ کیا ہے، یسترقون السمع، وہ ان ملاء اعلیٰ کے قریب جا کر وہاں سے خبریں لیتے ہیں، ان کی رسائی وہاں ہے از خود، جس کے لیے کہ ہمیں اربوں ڈالر خرچ کرنے پڑتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے، مادی وجود کے اعتبار سے وہ بالا تر ہیں، لیکن ہماری فوقیت اس روح کی بنیاد پر ہے جو ہم میں پھونکی گئی، وہ اس سے وہ آ رہی ہے، وہ روح جو ہے ان میں نہیں پھونکی گئی۔ اور لہذا چونکہ روح ہی در حقیقت ریسیپینٹ ہے وحی کا، قرآن مجید میں وحی کو بھی روح کہا گیا، فرشتے کو بھی روح کہا گیا، روح الامین اور روح القدس، اور جو اس کو لینے والی ہے، تلقی کرنے والی شے ہے، وہ بھی در حقیقت ظاہری حواس نہیں ہوتے نبی کے، بلکہ وہ باطنی حواس جو ہیں اس کی روح کے حواس، وہ اسے ریسیو کرتے ہیں۔ کوئی ظاہری کان سے وہ بات نہیں سنتا نبی، وہ تو یہ کہ فرشتہ انسانی شکل میں آیا۔ یہ سارے سورہ شورا کے آخر میں جو وحی کی اقسام بیان ہوئی ہیں، اس میں یہ مضامین بیان کر چکا ہوں۔ فرشتہ جب انسانی شکل میں آئے گا تو وہ ان ظاہری کانوں سے رسول سنے گا ان کی بات کو، لیکن اس کو وحی نہیں کہیں گے، جو وہ حدیث جبرائیل ہے وہ وحی نہیں ہے۔ وہ جب غیر مرئی شکل میں ہے، نظر نہیں آ رہا، یا تو وہ گھنٹی کی آواز ہے سلسلۃ الجرس، یا کوئی آواز نہیں ہے، دل میں ایک مفہوم جو ہے اتر گیا ہے، یہ مختلف شکلیں ہیں وحی کی، جو وحی نبوت ہے اس کی،
تو یہ چیزیں جو ہے کسی حواس ظاہری کے تھرو ریسیو نہیں ہو رہی، بلکہ یہ باطنی والز ہیں کوئی اس روح کے، ان کے ذریعے سے ریسیو ہو رہی ہے۔ لہذا روح کا لفظ جو ہے، میں نے بارہا سنایا ہے آپ کو کہ مجھے جگر کا ایک شعر بہت پسند ہے، انہوں نے پتہ نہیں کس انداز میں بات کہہ دی ہوگی، لیکن اس حقیقت کی بڑی خوبصورت تعبیر وہ کرتا ہے شعر کہ نغمہ وہی ہے نغمہ کے جس کو روح سنے اور روح سنائے، روح القدس سے سنا ہے روح محمدی نے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہے یہ نغمہ جو آج ہمارے سامنے ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ جنات میں نبوت نہیں ہے، وحی ان پر نازل نہیں ہوئی، لہذا در حقیقت جو انسانوں میں انبیاء آئے ہیں انہی کی پیروی ان کے نیک جو بھی ہیں افراد انہوں نے کی ہے۔ اسی لیے قرآن میں یہ بھی مذکور ہے کہ ہم نے جو قرآن سنا ہے وہ تورات کے بعد یہ کتاب ہے جو نازل ہوئی ہے۔ ہم سمجھتے تھے کہ شاید سلسلہ ختم ہو گیا ہے، لیکن اب ایک کتاب نازل ہوئی ہے، ہم اس پر ایمان لے آئے۔ تو پہلے وہ گویا کہ تورات کو، جیسے کہ سابقہ امت مسلمہ اس کے ماننے والی تھی انسانوں میں سے، ویسے ہی تورات کے ماننے والے جنات تھے، اور اب وہ جنات جو مسلمان ہیں وہ اس قرآن کو اپنا رہنما اور ہادی مانتے ہیں، اور جو کافر ہیں وہ اس کا انکار کرتے ہیں۔ ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، میرے سامنے میرے حضوری میں بات بدلی نہیں جا سکتی، جو میں پہلے کہہ چکا ہوں وہ اٹل ہے۔ وہ پہلا مکالمہ جو ہوا تھا ابلیس کے ساتھ، اس کی طرف حوالہ ہے کہ میں نے شروع میں کہہ دیا تھا جب ابلیس سے لعین، جو تمہارا گرو گھنٹال ہے، جب اس نے مجھ سے مہلت مانگی تھی کہ انظرنی الی یوم یبعثون، کہ اللہ مجھے اب مہلت دے اس دن تک کے لیے جس دن کے یہ دوبارہ سب کے سب اٹھائے جائیں گے، قیامت تک کے لیے مہلت مانی، تو اس وقت فرمایا گیا کہ فذهب فانک من المنظرین، جاؤ تمہیں وہ مہلت دے دی گئی۔ اب اس نے دھڑلے سے کہا تو تیری عزت کی قسم، فبعزتک لأغوینہم اجمعین، میں ان سب کو گمراہ کر کے چھوڑوں گا۔ تو اللہ نے فرمایا تھا کہ ٹھیک ہے، جو بھی تمہاری پیروی کریں گے تمہارے ساتھ وہ سب بھی جنات اور انسانوں میں سے جو بھی ہوں گے، میں ان کو جہنم میں، لأملأن جہنم منک وممن تبعک منہم اجمعین، جو بھی تمہاری پیروی کریں گے تمہیں اور ان سب کو اس کے اندر جھونک کر رہوں گا، میں بھی بھر دوں گا جہنم کو۔ وہ قول ہے، وہ اٹل فیصلہ ہے، ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، اور میں اپنے بندوں پر، یہ اکثر آپ دیکھیں گے کہ یہ عبید اور وعید یہ زیر کے ساتھ ختم ہو رہے ہیں، لیکن ہم جب آیت پر ٹھہریں گے تو وہ زیر ظاہر نہیں ہوگی۔ یہ کیوں ہے؟ یہاں پر در حقیقت اکثر و بیشتر جو ہے وہ آئے گا اللہ تعالی کی، ویسے تو یہاں پہ تو لام بھی لگا ہوا ہے تو وہ اس کی وجہ سے بھی مجرور ہے، لیکن فذکر بالقرآن من یخاف وعید، اب وہاں کوئی لام نہیں، حرف جار نہیں، وعیدی ہے اصل میں، وہ میری وعید میری دھمکی۔ تو یہاں پر بھی اپنے بندوں پر، ما انا بظلام للعبید، میں اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں اللہ تعالیٰ جو ہے۔ لیکن یہاں ذرا ایک نقطہ ہے، ظلام کا لفظ آیا ہے مبالغے کا، لفظی ترجمہ یہ ہوگا کہ میں بندوں پر بہت زیادہ ظلم کرنے والا نہیں ہوں، اس کا مفہوم مخالف یہ نکلا کہ تھوڑا بہت ظلم کر لیتا ہوں، یہ مفہوم مخالف کہلاتا ہے منطق میں۔ اس سے کوئی چیز جو ہے دلیل کے طور پر معتزلہ نے اخذ کی ہے کہ اہل سنت کا موقف یہ ہے، یہ ہیں کلامی مسائل، آج آپ انہیں سنیں گے تو یہ سمجھیں گے کہ کیا بیکار کی باتیں ہیں، لیکن یہ تو امہات مسائل میں سے ہیں، جیسے اقبال نے ذکر کیا تھا کہ یہ ہیں صفات ذات حق، حق سے جدا یا عین ذات۔ اب یہ ذات باری تعالیٰ اور صفات باری تعالیٰ، ان کا کیا تعلق ہے؟ صفات زائد بر ذات ہیں یا جزو ذات ہیں؟ اب صفات کی بے شمار قسمیں ہیں، فاعلی ہیں، انفعالی ہیں، انتزاعی ہیں، بے شمار قسمیں، آج آپ سمجھیں گے کہ یہ بیکار کی بات ہے، لیکن یہ کہ ایک دور ہے جس وقت کے آ کر جو مشائین کا فلسفہ تھا اور جو منطق تھی ارسطو کی، جب وہ حملہ آور ہوئی ہے عالم اسلام پر، تو پھر علماء اور متکلمین کو یہ کھکھیڑ مول لینے پڑے ہیں کہ اس حملے کو وارڈ آف کرنے کے لیے، ظاہر بات ہے یو ہیو ٹو میٹ دیم ان دیئر اون ایلیمنٹس، انہی کے ہتھیاروں سے مقابلہ نہیں کریں گے تو کیسے جواب دیں گے؟ آپ اپنی جگہ پر تو مطمئن ہو سکتے ہیں، جی ہم ان جھگڑوں میں نہیں پڑتے، لیکن آپ ہی کے لوگ ہوں گے جو ان کے زیر اثر آ جائیں گے اور ان کے گمراہ ہو جائیں گے، جب تک کہ آپ ان کے ہتھیاروں کو کند نہ کریں اور ان کا مقابلہ انہی کے ہتھیاروں سے نہ کریں۔ یہ اصل میں ایک ضرورت ہوتی ہے ہر دور کی، اور جو بھی اس ضرورت کو پورا کرنے میں اپنا وقت لگاتا ہے وہ یقین الخادم دین ہے، ایک مفید کام ہے جو اس نے کیا ہے، اگرچہ ہر دور کا صغرا کبرا بدل جاتا ہے، پریمیسز چینج ہو جاتے ہیں،
آج کے دور میں منطق کی وہ اہمیت نہیں رہی، اور سائنٹیفک ڈیٹا جو ہے، معلومات سائنسیہ، ان کی اتنی کثرت ہو گئی ہے کہ اب فکر انسانی زیادہ جو ہے اساس بناتا ہے ان معلومات کو، جبکہ یہ معلومات بہت کم تھی۔ تو اصل میں وہ سارا جو ہے بال کی کھال جو ہے انسان، وہ منطق جو بھی کچھ تھا اس وقت اویلیبل، اس تھوڑے سے معلومات کے ذخیرے کے ساتھ اس کی تلافی جو ہے وہ منطق کی جو ہے اس کے ذریعے سے کثرت سے وہ انسان کرتا تھا۔ اور یہ ماننا پڑتا ہے کہ اس منطق کے راستے سے بھی لوگ آخر اللہ تک پہنچے ہی ہیں، تو یہ کوئی غیر مفید راستہ تو نہیں ہے، اور کفر کا اور غلط نظریات کا ابطال انہوں نے کیا ہے۔ تو بہرحال اب یہ چیزیں جو ہے ظلام للعبید، اب یہاں مفہوم مخالف آ گیا، تھوڑا سا ظلم کر سکتا ہے۔ اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ اللہ تعالی پر عدل واجب نہیں ہے۔ معتزلہ اور شیعہ کا تصور یہ ہے کہ عدل واجب ہے، یعنی مجرم کو سزا دینا اللہ پر لازم ہے، نیکوکار کو جزا دینا اللہ پر لازم ہے۔ اہل سنت کہتے ہیں کہ اللہ پر کوئی شے لازم نہیں، وہ مختار مطلق ہے، وہ مالک مطلق ہے، جو چاہے کرے۔ وہ کسی نیکوکار کو جہنم میں جھونک دے اس کا اختیار ہے، اور اس کو بھی ہم ظلم نہیں کہیں گے اگر وہ جھونکتا ہے، اس کا اختیار مطلق ہے۔ اگر وہ کسی ابو جہل جیسے کو بخش دے، جنت میں داخل کر دے، ہم نہیں کہہ سکتے کہ ظلم ہے، یہ اللہ کا اختیار مطلق ہے۔ ہم اگر عدل کو لازم کر دیں گے تو اللہ کی اتھارٹی جو ہے وہ لمیٹڈ ہو جاتی ہے، اختیار مطلق نہیں رہتا۔ یہ ہے وہ بحث۔ تو اب یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ نہیں لازم ہے، ورنہ ظلم ہو جائے گا۔ ظالم کو سزا نہ دی تو ظلم، اور نیکوکار کو اگر اجر نہ دیا تو ظلم۔ اور اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے کچھ نہ کچھ ظلم کر لیتا ہے، تھوڑا بہت، کوئی حرج نہیں ہے، معنی بظلام، زیادہ بڑا ظلم نہیں کرتا۔ تو اس طریقے سے اس آیت کے مفہوم مخالف سے ایک غلط مفہوم اخذ کیا گیا ہے۔ اصل میں یہ جو اسلوب ہے اس کو پہچان لیجئے، یہ مسئلہ یہاں زیر بحث ہے ہی نہیں، وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، اس کو فیس ویلیو پر علیحدہ سے ڈسکس کیا جائے اور انسان جو ہے اس کے بارے میں حقیقت تک پہنچے۔ یہاں صرف یہ ہے کہ عربی زبان میں کبھی نفی میں جب بہت مبالغہ آتا ہے تو در حقیقت وہ نفی کا مبالغہ ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بالکل ہی ظالم نہیں ہے، وہ ذرہ برابر ظلم نہیں کرتا۔ بظاہر تو یہاں پر مبالغہ کیا گیا ہے در حقیقت، اور نفی اس کے اوپر اضافی ہے، ظلام نہیں ہے، بلکہ یہاں پر در حقیقت مبالغہ فی نفی ہے کہ وہ ہرگز ظلم کرنے والا نہیں ہے، وہ ذرہ برابر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ اس کی بہت عمدہ مثالیں جو ہیں مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے اپنی تفسیر میں دی ہیں۔ تو اس اسلوب کو یہاں پہچان دیجئے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک عمدہ رائے ہے۔ معنی بظلام للعبید، اس کا ترجمہ یہ نہیں ہوگا کہ میں اپنے بندوں پر بہت زیادہ ظلم کرنے والا نہیں ہوں، بلکہ یہ کہ قطعاً ظلم کرنے والا نہیں، ذرہ برابر ظلم کرنے والا نہیں۔ یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید، جس دن کے کہے گا نوما نقولو، جس دن کے ہم کہیں گے جہنم سے، بھئی یہ گھڑی کس حساب سے ہے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، نہیں یہ کیا ہے اس کا حساب کتاب؟ اچھا ایک گھنٹہ دس منٹ، تو دوسری سوئی گھنٹے والی بھی ہونی چاہیے نا اس میں۔ یوم نقولو لجہنم هل امتلأت، جس دن کے ہم کہیں گے جہنم سے، پوچھیں گے تو بھر گئی کہ نہیں، ملا بھر دینے والی شے، هل امتلأت کیا تو بھر گئی، وتقول هل من مزید، وہ کہے گی ہے کچھ اور بھی، یعنی اس کا جو اس کی وسعت ہے، یہ نہ سمجھو کہ کروڑوں انسانوں اربوں انسانوں کو کیسے کھپائے گا اللہ، اس میں اس کی پہنائیاں اور اس کی وسعتیں جو ہے اس کا اندازہ کرو، کہ بلکہ بعض روایات میں تو یہاں تک آتا ہے کہ اس کی بھوک ختم نہیں ہوگی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ خود ہی اپنی ایڑی اس کے منہ پر رکھے گا، تب کہیں جا کر اس کی طلب ختم ہوگی۔ اب اس کا کیا مفہوم ہے، اس کو ظاہری الفاظ پر نہ لے جائیے، اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ جسم اور جسمانیت سے پاک ہے، منزہ ہے، اعلیٰ ہے، عرفہ ہے، لیکن ایک حدیث میں یہ مفہوم آیا ہے، یعنی یہ کہ اس کی بھوک ختم ہونے والی نہیں ہے جب تک کہ اللہ تعالیٰ ہی اس کو ختم نہ کرے۔ یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید وأزلفت الجنة للمتقین غیر بعید، یہ سائملٹینیس کنٹراسٹ ہے کہ جب اہل جہنم کا جو انجام بیان ہوا تو اب اہل تقوی، اہل خیر، اہل رشد، اب ان کا بھی ذکر ہو رہا ہے، اور قریب لے آئی جائے گی جنت متقین سے۔ یہ زلفہ کہتے ہیں قرب کے لیے،
تو ازلے فالے آئی جائے گی. اب اس میں گویا کہ ایک لطیف پیرایا ہے کہ اہل جنت کا اتنا اعزاز و اکرام ہوگا کہ انہیں بھی چلنے کی تکلیف نہیں دی جائے گی, بلکہ وہ کنواں جو ہے پیاسے کے پاس خود پہنچ جائے گا. ازلفت الجنت للمتقین غیر بعید. ویسے یہ جان لیجئے کہ حشر کے احوال, ان کی جو تفاصیل قرآن میں آئی ہیں, وہ کچھ مختلف بھی ہیں. ہو سکتا ہے وہ مختلف مراحل ہوں. مثلا سورہ زمر میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ جہاں لفظ آیا ہے جہنمیوں کے لیے, وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا, تو وہی انداز ہے وسیق الذین تقوا ربهم الی الجنۃ زمرا, لے جائے جائیں گے وہ متقی لوگ, وہ گروہ در گروہ جنت کی طرف. لیکن کوئی ایسا مرحلہ بھی ہے کہ پھر وہ گویا کہ ان کے قریب لے آئی جائے گی, یا یہ ہے کہ یہ میدان حشر ہی میں ان کو اس کا نظارہ کرا دیا جائے گا. بعد میں جو ان کا داخلہ ہونا ہے اس کے جو مختلف مراحل ہیں, لیکن یہ کہ ان کو ممکن ہے کہ عین وہیں پر ان کو مشاہدہ کرا دیا جائے. واللہ عالم. یہ جو احوال آخرت ہیں, احوال برزخ ہیں, احوال جنت و دوزخ ہیں, ان کے بارے میں ہم حتمیت اور قطعیت کے ساتھ اس وقت کچھ نہیں کہہ سکتے. یہ آیات متشابہات ہیں, ان کی تو اصل حقیقت وہیں چل کر منکشف ہوگی. وہ ہمارا کتنا بھی مادی علم بڑھ جائے, ان چیزوں کی حقیقت اس دنیا میں رہتے ہوئے, اس محدود زمان و مکان کے دائرے میں اور ان کی حدود کے اندر رہتے ہوئے ممکن نہیں ہے کہ ہم ان لامحدود حقائق کا تصور کر سکیں. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ. غیرہ بعید جو ہے وہ قرب کے لیے مزید اضافہ ہے, دور نہیں رہے گی, بہت ہی قریب قریب ہی ہوگی. هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِلْكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ. یہ ہے وہ جس کا کہ تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. یہاں کنتم جو ہے محذوف مانا جائے گا, ما کنتم توعدون, جس کا کہ تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. لکل اواب حفیظ, ہر اس شخص کے لیے کہ جو اواب ہے اور حفیظ ہے. اواب آبا یعوب و اوبن کے معنی ہے رجوع کرنا پلٹنا, اور تابا یتوب و توبن کے معنی بھی ہے پلٹنا اور رجوع کرنا. تواب اواب, یہ تقریباً ہم معنی الفاظ ہیں. تو آئے بینا تائے بینا, حضور جب سفر سے واپس آتے تھے تو آئے بونا تائے بونا, ہم آئے واپس اور توبہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف بھی رجوع کر رہے ہیں, اپنے گھروں کو بھی لوٹ رہے ہیں. تو یہ الفاظ آپ کو ملتے ہیں اس ذکر میں. تو اواب وہ ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرتا رہے. اب اس میں ایک تو مسلسل رجوع بھی ہوگا, اس لیے کہ قرب جو ہے اس کی کوئی حد نہیں ہے. جیسے کہ ایک سجدہ آپ پر واجب ہو جائے گا, سورہ علق جو ہے اس کی آخری آیت ہے وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ, سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ اور قریب ہو جاؤ. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے قرب کی تو کوئی آخری انتہا نہیں ہے, بلکہ قرب جو ہے يَتَقَرَّبُ الْعَبْدُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلْ, اس کا تو وہ بھی آیا حدیث میں کہ بندہ نوافل کے ذریعے سے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ کیفیت وہ ہو جاتی ہے حتیٰ آکونا, کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے, میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. تو بہرحال قرب جو ہے, تو یہاں پہ فرمایا گیا کہ جو بھی قرب حاصل کرتا رہے مسلسل وہ اواب ہوا. اور یہ بھی ہوگا کہ ایک ٹو اینڈ فرو موومنٹ, کہ اگر ذرا غفلت ہو گئی تو پھر اللہ کی طرف رجوع کرنا, جیسے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. اب یہ غفلت کا بھی معاملہ جو ہے مختلف لوگوں کے اعتبار سے اس کے درجات مختلف ہو گئے. ایک غفلت ہماری ہے, ایک وہ ہے جو حضور اپنی طرف منسوب فرما رہے ہیں, انہ لیغان علی قلبی, میرے دل پر بھی کچھ حجاب سا آ جاتا ہے. وانی لاستغفر اللہ 70 مرۃ فی کل یوم, اور میں ایک ایک دن میں ہر دن جو ہے 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. لیکن یہ کہ یہ اپنی غفلت پر قیاس نہ کر لیجئے. تو قیاس جو ہے کار پاکا را قیاس بر خود مکن, ان کے معاملات اور حالات کا قیاس اپنے حالات و معاملات پہ نہ کیا جائے, لیکن یہ کہ ان کے رتبے کے اعتبار سے کوئی شے ہے جسے وہ غفلت سے تعبیر کر رہے ہیں. تو غفلت سے چونکنا پھر رجوع کرنا, تو یہ اس طرح کی بھی ٹو اینڈ فرو موومنٹ اس کے لیے بھی لفظ اواب آئے گا, اور ایک کنٹینیوس قرب تقرب جو ہے اس کے لیے بھی یہ لفظ جو ہے آئے گا. حفیظ یہ ہے حفاظت سے, یعنی اللہ تعالیٰ کے حدود کا محافظ و نگران, ان کا پورے طور پر چوکس ہو کر پہرا دینے والا, حدود اللہ سے نہ خود تجاوز کرے نہ تجاوز کرنے دے. اس لیے کہ محافظ تو وہ ہے کہ جو کسی کو آگے بھی نہ بڑھنے دے, تو اللہ کے حدود سے تجاوز سے روکنے والے. وہ جو آیا ہے سورہ توبہ کی آیت میں جس میں 9 صفات بیان ہوئی ہیں, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اس کے آخر میں جو 3 اوصاف آئے ہیں اگلی آیت میں,
والآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ، وہ جو نیکی کا حکم دینے والے، منکر سے روکنے والے، اللہ کی حدود کے حفاظت کرنے والے، خدائی فوجدار بن کر کھڑے ہو جانے والے، کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، کھڑے ہو جاؤ پوری قوت کے ساتھ عدل و انصاف کو قائم کرنے کے لیے۔ تو جو بھی حفیظ اور ابواب ہے، ان کو جو بھی وعدہ ہم نے کیا تھا، یہ ہے وہ شے جو تمہیں ملنی ہے۔ من خشی الرحمن بالغیب، جو غیب میں ہوتے ہوئے اللہ سے ڈرتا رہا۔ بالغیب جو ہے، یہ میں اصلاحی صاحب کی رائے سے متفق ہوں کہ یہ با جو ہے یہ ظرفیت کی ہے، غیب میں رہتے ہوئے، ہم غیب میں ہیں اصل میں، اللہ تو غیب میں نہیں ہے۔ ہم نے میٹرک میں جو عربی کی کتاب پڑھی تھی، اس میں بڑا پیارا شعر تھا، مجھے یاد ہے اب بھی، اغیبو و ذل لطائف لا یغیبو و ارجو ہو رجا لا یخیبو، میں غائب ہو جاتا ہوں، وہ لطیف ہستی وہ تو غائب نہیں ہوتی، وہ تو ہر آن موجود ہے، ہوا معکم اینما کنتم، غائب ہم ہو جاتے ہیں، محجوب ہم ہوتے ہیں۔ اسی لیے مجھے بہت پسند ہے نام شیخ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کا، کشف المحجوب، محجوب ہم ہیں اصل میں، حجاب میں ہم آ گئے، پردوں میں ہم آ گئے، اوٹ میں ہم ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہر آن ہر جگہ اس کا روح تاباں ہے، معمور ہو رہا ہے عالم میں نور تیرا، از ماہ تاب ماہی سبھ ظہور تیرا، تو وہ تو کوئی مخفی نہیں، از ظاہر ہے وہ تو۔ یہ ہے اصل میں وہ بات کہ غیب میں ہوتے ہوئے ہم غیب میں ہیں، لیکن پھر بھی اللہ سے ڈرے۔ جیسا کہ ایک حدیث قدسی میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں پر فخر کا اظہار کرتا ہے کہ میرے یہ بندے جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں، کیا انہوں نے جہنم دیکھی ہے کہ نہیں، لیکن اس کے باوجود وہ یقین کرتے ہوئے میرے نبیوں پر اور میری کتابوں پر اس جہنم سے ڈر رہے ہیں، لرزاں اور ترساں ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ جو ہے گویا کہ انسانوں کے بارے میں اپنے فخر و مباحات کا ذکر کرے گا فرشتوں کے سامنے۔ من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، اور آیا ہے، حاضر ہوا ہے ایک انابت سے پر دل کے ساتھ، یہ دل اللہ کی طرف رجوع کیے رہا، اللہ کی طرف ہی اس کی توجہ رہی۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہ دنیا میں اور مافیہا میں گم نہیں ہوئے۔ وہ اقبال کا شعر کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق، رہا ہے دنیا میں، بازار سے گزرا ہوں، خریدار نہیں ہوں، یہاں رہتے ہوئے بھی اس کا دل جو ہے لگا رہا ہمارے ساتھ، اس کی توجہ رہی ہماری ہی جانب۔ جا بقلب منیب، ایک متوجہ دل لے کر حاضر ہو گیا ہے۔ ادخلوها بسلام، اب انہیں یہ کہا جائے گا، دعوت دی جائے گی، داخل ہو جائیے اب اس جنت میں پوری سلامتی کے ساتھ، اب کوئی گزند پہنچنے والی نہیں، کوئی تمہارے لیے، اس کے تفاصیل دوسرے مقامات پر آئی ہیں، کوئی اب تکلیف دے یا کوفت پیدا کرنے والا کوئی قول بھی سننا نہیں پڑے گا۔ لا يسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما الا قیلا سلاما سلاما، سلامتی ہی سلامتی کے ڈونگے ہوں گے۔ ادخلوها بسلام ذالک یوم الخلود، یہ ہے وہ دن۔ اب یہ وہ دخول سے ہے، ادخلوها، یہ خلود سے ہے، خالدین سے، کہ یہ جو اب دخول ہے یہ عارضی نہیں ہے، ذالک یوم الخلود، اب یہ ہمیشہ کا داخلہ ہے، یہ وہ دن ہے کہ جس میں جو داخل کیا جائے گا اس میں، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اس سے کبھی نکلنے کا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید، یہ ایک اہم مضمون ہے، ان کے لیے اس میں وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے، اور ہمارے پاس اور بھی بہت کچھ ہے۔ اب اس کا مطلب کیا ہے، دیکھیے یہ مضمون ہمارے منتخب نصاب میں سورہ حامیم السجدہ میں بیان ہوتا ہے کہ جو کچھ انسان طلب کرے گا وہ بھی پیش کر دیا جائے گا، اور پھر اس سے اضافہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی وہ نعمتیں ہوں گی کہ جن کا انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے تصور نہیں کر سکتا۔ اس کو یوں سمجھیے کہ ایک تو ہر انسان کی اپنے شعور کی سطح ہے، وہ جو کچھ مانگے گا وہ تو اپنے شعور کی سطح کے مطابق مانگے گا۔ میں لطیفہ سنایا کرتا ہوں، میرے ایک دوست ڈاکٹر یقین صاحب، انہوں نے مجھے بتایا، واقعہ ہے یہ، وہ امریکہ جا رہے تھے، انہوں نے اپنے بچوں سے پوچھا تمہارے لیے کیا لاؤں، تمہارے لیے کیا لاؤں، چھوٹی بچی ایک، طالبان نام اس کا فائزہ تھا،
اس نے کہا کہ میرے لیے ابو ایک پینسل لے کے آئیے. اب وہ امریکہ سے پینسل منگوا رہی ہے اس لیے کہ ابھی اس کی ذہن بیچاری کی سطح یہی ہے, وہ پینسل سے آگے کسی چیز کو سوچ نہیں سکتی. وہ پینسل سوچے گی, کوئی اور چیز, کوئی کھلونا, اس سے زیادہ وہ مانگے گی کیا؟ اس کے تصور میں ابھی کوئی اور شے آتی نہیں. تو اسی طریقے سے انسان بہت سے بوڑھے ہوتے ہیں جو بچے ہی رہتے ہیں کہ چہل سال عمر عزیزت گزشت, مزاج تو از حال تفری نہ گشت. 40 برس عمر کے گزر گئے لیکن تمہارا مزاج تو ابھی اسی بچپنے پر قائم ہے. 80-80 برس کے بچے آپ کو نظر آ جائیں گے کہ وہی بچپنے کی خواہشات ہیں, اس سے آگے کی ان کا کوئی شعور کی سطح جو ہے وہ بڑھی نہیں, وہیں کے وہیں ہے. ایک تو وہ ریٹارڈڈ ہوتی ہے مینٹل ڈیولپمنٹ جو ظاہر ہو جاتی ہے, ایک باطنی جو ہے انسان کی روحانی جو ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے وہ بھی تو ریٹارڈڈ ہوتی ہے. لیکن وہ یہ ہے کہ وہ فزیشنز کا موضوع نہیں ہے بلکہ یہ کہ وہ پھر صوفیاء کا موضوع ہے یا نفسیات کے جو ماہرین ہیں ان کا موضوع ہے. تو بہرحال جو کچھ انسان طلب کرے گا وہ تو ہوگا ہر ایک کے اپنے شعور کی سطح کے مطابق اور مختلف ہوگا. اب جو کچھ اللہ دے گا اس میں وہ چیزیں بھی ہوں گی کہ جن کا انسان تصور تک نہیں کر سکتا, جس کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کہ ما لا عین رات وما ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر. وہ نعمتیں جو کسی آنکھ نے دیکھی نہیں, کان نے سنی نہیں, کسی انسان کے دل پر ان کا کبھی کوئی احساس تک وارد نہیں ہوا, اس لیے کہ وہ جو کچھ دے گا اس کا تو ہم کوئی تصور نہیں کر سکتے. تو فرمایا وَلَدَيْنَا مزید, مزید جو ہے اب اس میں کیا کچھ ہے اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ. اب دیکھیے مضمون اب ذرا لوٹ رہا ہے, سمٹ رہا ہے. یہ میں نے اس مرتبہ تو وضاحت نہیں کی ہے, پہلے ہمیشہ میں کرتا رہا ہوں کہ قرآن مجید کا اسلوب جو ہے وہ خطبات کا اسلوب ہے. جیسے خطیب خطبہ دیتا ہے تو مضمون شروع کرتا ہے, پھر اس کا کچھ پھیلتا ہے مختلف گوشوں کے اندر بحث کا دائرہ, پھر وہ آخر میں ایک جو کامیاب اور مؤثر خطبہ ہوگا پھر وہ سمٹ کر ایک نقطے پر آئے تب تو وہ مفید گفتگو ہے, نتیجہ خیز ہے. اور اگر اسی انتشار مضمون کے ساتھ وہ تقریر ختم ہو گئی تو وہ سامعین میں بھی ایک انتشار فکری ہوگا, کوئی ارتکاز جو ہے ان کے ذہن کا کسی بات پر نہیں ہو سکے گا. تو ہر صورت میں آپ دیکھیں گے کہ جس کو اسلوب میں کہا جاتا ہے عود الالبد الالبد, اعادہ کر کے لوٹ کر آ جانا اسی چیز کی طرف جہاں سے بات شروع ہوئی تھی, یہ اکثر صورتوں میں آپ کو نظر آئے گا. اور پھر یہ صورت بھی نظر آئے گی کہ ابتدائی آیات بھی بہت گاڑھی بہت جامع ہوتی ہیں اور آخری آیات بھی بہت گاڑھی اور بہت جامع ہوتی ہیں, درمیان میں مضمون پھیلتا ہے. تو یہ گویا کہ یہ جیسے کہ اسپنڈل ہوتا ہے کہ دونوں طرف جو ہے وہ پوائنٹڈ ہے, درمیان میں اس کی وسعت ہوتی ہے, پھیلاؤ ہوتا ہے. تو یہ آپ کو قرآن مجید کی صورتوں میں ملے گا. اب یہ رفتہ رفتہ سمٹ رہا ہے مضمون, اور سمٹتے ہوئے آپ دیکھیں گے کہ پھر جائے گا اسی نقطے پر کہ جہاں سے اس کا آغاز ہوا تھا. تو پہلے وہ بات آ چکی ہے, کذبت قبلہم قوم نوح واصحاب الرس وسمود وعاد وفرعون واخوان لوط واصحاب الایکۃ وقوم تبع کل کذب الرسل فحق وعید. اب اس کا دوبارہ ذکر ہوا, وکم اہلکنا قبلہم من قرن, کتنی ہی نسلیں ایسی ہیں کہ جن کو ہم نے ہلاک کیا ان سے پہلے. قرن کہتے تو ہے کسی دور کو زمانے کے لیے, لیکن کبھی یہ ہے کہ ظرف بول کر مظروف مراد ہوتا ہے اس زمانے کے لوگ. تو کتنے زمانوں کے لوگ, میں نے اس لیے ترجمہ کیا کتنی نسلیں کتنی قومیں ہیں جن کو ہم نے ان سے قبل جو ہے ہلاک کیا. کیوں ہلاک کیا؟ اب اس کا ذکر پہلے ہو چکا کہ انہوں نے جھٹلایا انبیاء کو رسولوں کو اور اس کی پاداش میں وہ ہلاک کیے گئے. ہم اشد منہم بطشاً فنقبوا فی البلاد, وہ ان سے کہیں زیادہ سخت تھے پکڑ میں. یہ لفظ قرآن مجید میں آیا ہے وَإِذَا أَخَذْتُمْ أَخَذْتُمْ جَبَّارِينَ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. کوئی قوم جو بڑی قوت والی ہو, بڑی سرکش ہو, بڑی طاقت والی ہو, وہ کسی اور قوم کے اوپر جب حملہ کرتی ہے اور اسے اپنا محکوم بناتی ہے تو بڑی طاقت کے ساتھ, تو وہ انداز کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے قریش, ان کی تو کوئی حیثیت نہیں سوائے اس کے کہ عرب میں ذرا ان کو اقتدار حاصل ہو گیا ہے, یہ کعبے کے متولی ہونے کی وجہ سے وہ بھی کھانے کو بفراغت مل رہا ہے, ان کے قافلوں پر کوئی حملہ نہیں کرتا, باقی تو ان کی کوئی بڑی جمعیت نہیں ہے. قوم عاد, قوم سمود, آل فرعون, فرعون ذی الاوتاد, ان کی سطوت, ان کی شان و شوکت, ان کا دبدبا, ان کا اقتدار ان سے کہیں بڑھ کر تھا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ. تو وہ انہوں نے نقب لگائی ملکوں میں بستیوں میں,
اس میں اختلاف ہے کہ یہاں اس سے مراد کیا ہے. کچھ لوگوں نے تو اس کو جوڑا ہے اشد منہم بطشن کے ساتھ فا جو آیا تو فوراً اس کو جوڑ دیا, یہ گویا کہ ان کے اس بطش جو ہے اس کی ایک مزید شرح ہے کہ اپنی اس قوت کی بنیاد پر, اپنی اس قوت بادشاہ کی بنیاد پر وہ ملکوں میں پھیل گئے, ملکوں پر غلبہ حاصل کر لیا, ملکوں کے اوپر تسلط حاصل کیا, وہ مختلف ملکوں میں گھس گئے. ایک تو یہ ہے, اور ایک رائے یہ ہے کہ نہیں, اس سے مراد یہ ہے کہ جب اللہ کا عذاب آیا تو پھر وہ حل من محیص ہے کوئی پناہ گاہ اس کی تلاش میں بھاگے ادھر ادھر, اور انہوں نے کوئی کوشش کی کہ کہیں سے ہمیں کوئی پناہ گاہ مل جائے اس عذاب الہی سے بچنے کے لیے. اور ایک رائے اصلاحی صاحب نے جو ظاہر کی ہے وہ میں ابھی اس کے بارے میں حتمی رائے قائم نہیں کر سکا, تاریخی اعتبار سے تو اس کے شواہد موجود ہیں کہ بعض قوموں میں تو ایسا ہوا کہ پوری پوری قوم ہلاک کر دی گئی, کوئی ایک متنفس بھی نہیں چھوڑا گیا. بعض کا معاملہ یہ بھی ہوا ہے کہ ان کے جو سرکردہ افراد تھے اور جو چوٹی کے لوگ تھے اور اہم لوگ تھے جو مختلف اعتبارات سے سیادت اور قیادت اور چودراہٹ کے حامل تھے, ان سب کو ہلاک کر کے عوام کو بچا لیا گیا, اور پھر وہ عوام جو ہے منتشر ہو گئے پھر, اس لیے کہ وہ جب اجڑ گئیں بستیاں تو جس کا جدھر سینگ سمایا ادھر وہ چلے گئے. مثلا آل فرعون کا معاملہ ایسا ہی ہوا ہے کہ پوری قوم فرعون جو ہے اس وقت وہ تو ہلاک نہیں کی گئی, بلکہ یہ کہ فرعون اور اس کا لشکر اور اس کے جو بھی سردار تھے وہ سب کے سب وہ تو غرق ہو گئے, لیکن وہ عذاب کے جیسے قوم نوح پر عذاب آیا ہے کہ کوئی ایک متنفس نہیں بچا سوائے اہل ایمان کے, جو معدود چند تھے گنتی میں, وہ نوعیت جو ہے آل فرعون کے عذاب کی نہیں تھی. اسی کی ایک مثال دی ہے اصلاحی صاحب نے کہ جب یہ یمن پر قوم سبا پر جب عذاب آیا تھا تو اس وقت بھی ایسا ہوا کہ پوری قوم ہلاک نہیں ہوئی, اور جب وہ بستیاں ان کی اجڑ گئیں تو پھر وہیں سے یہ قبیلے نکلے تھے جو آ کر مختلف جگہوں پر عرب میں آباد ہوئے ہیں. اوس اور خزرج کے دو قبیلے بھی اصل میں یمنی الاصل ہیں, جو اس صد معرب کے ٹوٹنے کے بعد جو عذاب آیا اور تباہی آئی تو پھر وہاں سے وہ منتشر ہوئے. بہرحال یہ ایک رائے ہے کہ نقبو فی البلاد کا مفہوم یا تو یہ ہے کہ وہ اپنے اس دور اقتدار میں ملکوں پر قابض ہو گئے, جیسے کہ امپیریلزم, ویسٹرن امپیریلزم ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے وہ کس طریقے سے وہ گھس گئے ملکوں کے اندر اور غالب ہو گئے اور قابض ہو گئے, تو اس کا تعلق ہو جائے گا اس سے اشد منہم بطشن سے. فنقبو فی البلاد حل من محیص, اب یہ علیحدہ ہوگا تو تم نے دیکھا کہ کوئی پناہ ملی انہیں, جب اللہ کا عذاب آیا تو کسی کے لیے کوئی پناہ نہیں تھی, تو ان کو کہاں سے مل جائے گی؟ یہ گویا کہ لطیف پیرائے میں یہ وعید ہے کہ جو دی جا رہی ہے. اور ایک رائے یہ ہے کہ اصل میں اس سے مراد ہے کہ اس عذاب کے بعد کونوں کھدروں میں کوئی بچ گیا, نکل گیا, جہاں سینگ سمایا چلا گیا. ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شہید, اس میں ذکرا ہے, یاد دہانی ہے, نصیحت ہے. اس آیت پر اصل میں تفصیل سے ہم گفتگو کر چکے ہیں پچھلے درس میں کہ یہ آیت اور اس سے پہلے رکوع میں جو آیت آئی ہے, تبصرتم وذکرا لکل عبد منیب, یہ دونوں آیات جو ہیں ہم مضمون ہیں, بالکل ذرا اسلوب بدلا ہے. اس میں یاد دہانی ہے کس کے لیے؟ ان فی ذلک لذکرا, ایک تو میں نے وضاحت کر چکا ہوں قرآن اصل لفظ استعمال کرتا ہے ذکر. قرآن مجید کا فلسفہ یہ ہے, موقف یہ ہے اس کا, کہ جن حقائق کی یہ تلقین کر رہا ہے وہ فطرت انسانی میں مزمر ہیں, صرف یاد دلانے کی بات ہے, ذہول ہے, غفلت ہے, پردے پڑ گئے ہیں, وہ آئینہ قلب جو ہے اس پر غبار آ گیا ہے, وہ غبار ہٹا دیا جائے سیکل ہو جائے منعکس ہو جائے گی ہر شے, وہ پردے ہٹا دیے جائیں تو وہی سب کچھ موجود ہے. تو یہ ہے اصل میں, اس لیے ذکرہ کہتا ہے, یاد دہانی, تذکرہ, کلا انہا تذکرہ, یہ یاد دہانی ہے, یہ کوئی نئی چیز تمہیں نہیں بتائی جا رہی, تمہاری اپنی فطرت کے اندر مزمر جو گواہیاں اور شہادتیں ہیں ان کو الفاظ کا جامہ پہنا کر تمہاری یاد دہانی کے لیے آیات قرآنیہ کی شکل میں اللہ نے نازل فرما دیا ہے. لیکن یہ کہ اس تذکرے سے اور اس یاد دہانی سے استفادے کی دو صورتیں ہیں. لمن کان له قلب, ایک شکل جو اعلیٰ تر ہے وہ تو یہ جس کا دل ہو. اب اس کے کیا معنی؟ یہ دھڑکنے والا دل جو ہے, جو پمپ ہے, یہ تو ہر ایک کے اندر ہے, لیکن وہ دل, دل بیدار کہیے, وہ دل کہ جو زندہ ہے, وہ دل جو اللہ کے ذکر سے معمور ہے, وہ دل جو معرفت خداوندی سے مملو ہے, وہ دل جس میں کہ روح جو ہے وہ بیدار ہے, اور وہ روح کے جو انوار ہیں وہ اس میں منعکس ہیں, اور ان سے وہ
وہ مزین ہے، وہ دل اگر ہے تو ذرا سا یاد دلانا کافی ہے، ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القى السمع، یہ واو نہیں ہے او ہے یا یہ کہ وہ ذرا کان اپنا لگائے، وہ ہوا شہید اور وہ حاضر ہو، یعنی یہ نہیں بسا اوقات آپ ایک بات سن رہے ہوتے ہیں اور حاضر آپ نہیں ہوتے، آپ کی توجہ کہیں ہوتی ہے، ذکر کر رہے ہیں اور نہ معلوم کیا حساب کتاب جوڑ رہے ہیں، بیلنس شیٹ نہیں مل رہی تھی اس کو آپ اپنے خیال میں اس کو جوڑنے کی فکر میں ملا رہے ہیں، تو یہ اور ہے، لیکن یہ کہ حضور قلب کے ساتھ شہید، یوں کہیے کہ توجہ کے ساتھ کم سے کم اس سننے کے اندر تو وہ حاضر ہو کر سن رہا ہو، متوجہ ہو کر سن رہا ہو، تو یہ دوسرا راستہ ہے حقیقت کی یاد دہانی کا، یہ ہے تھرو ایکسٹرنل سینسز، یعنی اب پھر دیکھیے جو بات میں نے عرض کی تھی، ایک ہمارا یہ حیوانی وجود ہے، اس حیوانی وجود کے جہاں ہاتھ پاؤں ہیں وہاں یہ سینسز بھی ہیں، ایکسٹرنل سینسز، یہ جو ہمارے حواس ظاہریہ ہیں، یہ سننا ہے، دیکھنا ہے، چکھنا ہے، سونگھنا ہے، پھر ان حواس ظاہریہ سے جو ہمیں معلومات حاصل ہوتی ہیں جنہیں ہم سینس ڈیٹا کہتے ہیں، یہ سینس ڈیٹا جو ہے اس کو ہم پروسیس کرتا ہے، یہ کمپیوٹر ہمارا دماغ ہے، یہ بھی حیوانی وجود کا حصہ ہے، یہ حیوانات کے اندر بھی ہے، یہ کمپیوٹر رکھا ہوا ہے، ان کا کمپیوٹر ذرا چھوٹا ہے، ہمارا بڑا ہے، ایک وہ کمپیوٹر ہے کہ جو بھارت کو امریکہ سے لینے کے لیے پڑے پاپڑ بیلنے پڑے ہیں، اور کچھ عرصے کے لیے پاکستان کے ساتھ بڑی نرم جو ہے وہ روش اختیار کرنی پڑی ہے تب انہیں وہ کمپیوٹر ملے، تو اس اعتبار سے کمپیوٹر کمپیوٹر میں فرق ہے، لیکن یہ کہ بہرحال بیسیکلی کمپیوٹر جو ہے وہ چیونٹی کے اندر بھی وہ دماغ ہے، مچھر میں بھی ہے، وہ آپ کو دیکھیے مچھر کے بارے میں تو ایک صاحب نے ایک دفعہ بتایا، میں بھی حیران رہ گیا، میرے علم میں نہیں تھا کہ مچھر میں دونوں استعدادات موجود ہیں، ٹیک آف کی اور لینڈنگ کی، ایک ہوائی جہاز والی بھی کہ وہ دوڑ کر آگے جائے، اور ایک یہ جو ہیلی کاپٹر کی ایک ڈائریکٹ جو ہے ٹیک آف، یہ دونوں موجود ہیں، یہی وجہ ہے کہ مچھر مارنا بڑا مشکل کام ہے، مکھی تو کچھ لوگ مار لیتے ہیں لیکن مچھر جو ہے وہ ہاتھ نہیں آتا، وہ تو آپ کسی دوا کے ذریعے سے مزمحل کر چکے ہوں اسے، یا سخت سردی یا سخت گرمی نے اسے ستایا ہوا ہو تو وہ قابو آ جائے تو آ جائے، ورنہ مچھر کا مارنا آسان نہیں، اس لیے کہ اس کا وہ جو اینٹیناز ہیں اور جو اس کا رڈار ہے وہ بہت ہی، یعنی یوں سمجھیے کہ وہ کیا اس کا وجود ہے، لیکن کیسے کیسے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے آلے نصب کیے ہوئے ہیں، آپ ادھر سے لائیں گے ادھر جائے گا، اوپر سے لائیں گے ادھر بھاگے گا، اس کو پکڑنا آسان نہیں، تو یہی مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ حیوانات میں وہ سینس آرگنس اور ان کے ساتھ یہ کمپیوٹر، یہ جس کو آپ عقل کہیں دماغ کہیں، یہ سب حیوانی وجود کا حصہ ہے، ایک وہ روحانی وجود جس کا مسکن قلب ہے، اس کی بھی سماعت ہے بصارت ہے، بٹ ناٹ تھرو دیز ایکسٹرنل آرگنس، وہ ڈائریکٹ سماعت ہے اس کی، وہ ڈائریکٹ بصارت ہے اس کی، وہ دیکھتا ہے وہ سنتا ہے، یہ دل ہے جس کو تفقہ ہے، اس کے اندر وہ کمپیوٹر بھی علیحدہ ہے، وہ روحانی کمپیوٹر ہے، وہ یہ جسمانی کمپیوٹر نہیں ہے، لہذا حق تک پہنچنے کے بھی دو راستے ہو جائیں گے، ایک راستہ ہے تھرو دی ایکسٹرنل سینسز، وہ میں اقبال کے دو جو ہے اشعار کے حوالے سے آپ کو سناتا رہا ہوں پچھلے مرتبہ، کہ ایک راستہ کیا ہے، کھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت، دیکھو اور سوچو، دیکھو سنو اور کمپیوٹر سے کام لو، ایک راستہ سیدھا ہے، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، ایک راستہ وہ بھی ہے کنٹمپلیشن ہے، ایک وہ مراقبہ ہے، ایک اپنے باطن میں جھانکنا ہے، ستم استگر حوست کشت کے بسیر سر و سمندرا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی در دل کشا ب چمن درا، یہ شعر پہلی مرتبہ حضرت بیدل کا میں نے ان سے سنا تھا جو کل انشاءاللہ آ رہے ہیں، مولانا منتخب الحق، اور جب میں نے کلاس میں وہ سن 65 کی یا 64 کی بات آپ کو بتا رہا ہوں سنا، تو جو کیفیت میری ہوئی تھی میں اسے بیان نہیں کر سکتا، اور مجھے اسی وقت یہ شعر یاد ہو گیا، حالانکہ مجھے تو فارسی آتی نہیں، لیکن یہ کہ وہ مضمون جو ہے وہ اس کے آس پاس میرا اپنا ذہن پہنچا ہوا تھا، لہذا وہ جس کو تلقی کہتے ہیں، آگے بڑھ کر لے لینے والی شے جو ہے وہ اس کی کیفیت موجود تھی، تو یہ ہیں دو راستے، یہاں پہ او نے انہیں علیحدہ کر دیا ہے، اس پر بڑی پیاری بحث ہے جو حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے، الفوائد ان کی ایک کتاب ہے، اس میں اس پر بڑی مفید بحث کی ہے، کہ یہ دو علیحدہ علیحدہ راستے ہیں معرفت ربانی کے، ایک یہ ہے کہ القسم وہو شہید، یوز یور ایکسٹرنل سینس آرگنس، لیکن حضور کے ساتھ، توجہ کے ساتھ،
انابت ہونی چاہیے، ارادہ ہونا چاہیے آپ کے اندر حقیقت کو جاننے کا. تو یہ ایکسٹرنل سینسز سے بھی، آیات الہیہ کے مشاہدے سے، آیات آفاقیہ، آیات انفسیہ، ان کے حوالے سے آپ کو معلوم ہو جائے گا، آیات سماویہ، آیات ارضیہ. اور دوسرا یہ ہے کہ اپنے دل کے اندر جھانکو، وفی انفسکم افلا تبصرون، اپنے اندر کیا تم دیکھتے نہیں. تو یہ ہے اصل میں، یہ اس آیت میں آیا، ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید، اور پہلے آیا تھا تبصرۃ وذکرہ لکل عبد منیب. یہاں سماعت کا ذکر کیا، وہاں بصارت کا ذکر ہے، سجھانے کو، دکھانے کو، تبصرۃ وذکرہ اور یاد دہانی کے لیے. لیکن کس کے لیے؟ جو انابت کیے ہوئے ہو، رجوع کیے ہوئے ہو. توجہ اگر نہیں ہے تو پھر بیکار ہے. اپنے اندر طلب نہیں ہے تو زبردستی اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت نہیں دیتا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، ان اللہ لا یہدی القوم الفاسقین. تو یہ ساری آیات قرآن میں کیوں آئی ہے؟ زبردستی ہدایت دینی ہو تو ابو جہل کو بھی دے دیں گے، ہم ابھی دے دیں گے. لیکن در حقیقت تو سارا امتحان اس میں مضمر ہے کہ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پروانہ آتا ہے، اسی میں تو سارا امتحان ہے. اگر جبر کر لیا جائے تو وہ جو امتحان کا فلسفہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ، اور ہم نے پیدا فرمایا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے اس سب کو 6 دنوں میں. یہ ستت ایام کا معاملہ قرآن میں بہت مرتبہ آیا ہے، اور بہت مرتبہ میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ 6 ادوار ہیں، یہ 6 دن ہمارے نہیں. دن کا فرق ہر شخص جانتا ہے. اس ہماری زمین کا دن وہ بھی گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، لیکن بہرحال وہ دن رات 24 گھنٹے کے، اس لیے کہ اس کی ایک ریولوشن جو ہے وہ جو ریوالو کرتی ہے یہ اپنے ایکسس پر، وہ 24 گھنٹے میں پورا ہو جاتا ہے. لیکن ایک بہت بڑا کرہ ہے، اس کی رفتار اگر کم ہے وہ کتنا بڑا دن ہوگا. چاند کا دن اور ہوگا، سورج کا دن اور ہے، پوری گیلیکسی کا دن اور ہوگا جس میں یہ سب کے سب ہیں، اور پھر کتنی گیلیکسیز ہیں. تو اس کائنات کا ایک دن کیا ہوگا اس کا ہم کوئی تصور نہیں کر سکتے. اس لیے اس میں آپ کوئی تضاد محسوس نہ کیجئے کہ سائنسدان تو ملینمز کہتے ہیں، ملینز اینڈ ملینز اینڈ بلینز اینڈ بلینز آف ایئرز، تو کوئی حرج نہیں. اللہ تعالیٰ کا دن ہے وہ، کوئی میرا اور آپ کا دن تو نہیں ہے. تو 6 ملینمز ہیں، 6 ادوار ہیں جن میں اس کائنات کی تخلیق ہوئی ہے. یہاں جو اس مضمون میں اضافہ ہوا ہے، وما مسنا من لغوب، اور ہمیں کسی تکان نے چھوا تک نہیں. تکان ایک طاری ہو جانا ہے تو بہت دور کی بات ہے، مسا یا مسو، چھو لینا، مس کر لینا. ہمیں کسی تکان نے چھوا تک نہیں. ما مسنا من لغوب. اب اس میں دیکھیے، اصل میں اس سورت کا جو ایکسس ہے، اس کا جو عمود ہے، اس کے اعتبار سے تو در حقیقت نفی کی جا رہی ہے ان کے اس خیال کی، کیسے پیدا کر لے گا اللہ؟ تو کیا ہم تھک گئے ہیں ایک مرتبہ پیدا کر کے؟ ہم پر تو کوئی تکان تاری نہیں ہوئی، ہماری قوت خلاقی میں کوئی کمی نہیں آئی. یہ وہی مضمون ہے جو آ چکا ہے پہلے رکوع کی آخری آیت، یہ تھی افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لبس من خلق جدید. یہ میں مثالیں دے رہا ہوں العود الی البد کی، جہاں سے بات شروع ہوئی تھی وہیں پر اب لوٹ رہی ہے. ہم نے پیدا کیا اور ہمیں کسی تکان کا ہمارے قریب سے بھی گزر نہیں ہوا. تو یہ وسوسہ اپنے ذہن سے نکال دو. دوسرے، اس میں ایک نفی ہو گئی ہے تورات کے مرتبین، کہہ رہا ہوں میں، اس لیے کہ اصل تورات گم ہو چکی ہے. یہ متفق علیہ بات ہے کہ 586 غالباً ہے قبل مسیح، 587 قبل مسیح، اس میں جو نبوکدنضر کا حملہ ہوا تھا، اس نے ہیکل سلیمانی کو برباد کیا اور تباہ کیا، مسمار کیا، لاکھوں کو یہودیوں کو قتل کیا، لاکھوں کو وہ اسیر بنا کر لے گیا. وہ ان کا دور اسیری ہے، اسیری بابل، اسیری بابل، دی کیپٹیویٹی آف بیبیلونیا. اس وقت وہ اصل تورات گم ہو چکی، اس وقت تک ان کے پاس وہ جو تختیاں تھیں الواح وہ بھی موجود تھی، حضرت موسیٰ کا عصا بھی موجود تھا، لیکن وہ گم ہو گیا. اس کے بعد پھر تقریباً 100-150 برس کے بعد، پھر جب کیخورس نے، سائرس نے، ذوالقرنین جو قرآن میں ہے، اس نے جب فتح کیا بابل کو، تو گویا کہ اس وقت ان کو رہائی ملی ہے اور انہیں اجازت دی جاؤ تم اپنا آباد کر لو یروشلم دوبارہ. پھر کچھ لوگوں نے یادداشت سے بیٹھ کے مرتب کیا ہے. تو یہ تو انسانی حافظہ، اس کی جو بھی لیمیٹیشنز ہیں، اس کی وجہ سے ساری غلطیاں اس میں در آئی. یہ حقیقت تو برقرار رہی کہ 6 دن میں پیدا کیا. اب انسانی ذہن جو اس کے اندر داخل ہو گیا کہ 7ویں دن اس نے آرام کیا، آخر اتنا کام کیا،
تو اتنی بڑی کائنات بنائی تو کچھ تو تکان تاری ہوئی نا، تو ساتویں دن اس نے آرام فرمایا۔ یہیں سے وہ ویک اینڈ کا کانسیپٹ ہے کہ جو یہ ویسٹرن تورات کے ماننے والی جتنی بھی قومیں ہیں، وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ، بہرحال عیسائی بھی تو آخر اولڈ ٹیسٹمنٹ کو مانتے ہیں، وہاں سے یہ ایک آرام کے دن کا تصور ان کے ہاں چلا آ رہا ہے۔ اب وہ ویکینڈ ان کا بڑھتا جا رہا ہے، ایک دن کے بجائے دو دن، اور اب موومنٹ یہ بھی ہے کہ موو ہے کہ تین دن کا ہونا چاہیے، چار دن کام تین دن آرام، اس لیے کہ ان کا صرف آرام نہیں ہوتا، اس میں عیش داخل ہو گیا ہے، تو عیش تو خود ایک کام ہے، تو گویا کہ تین دن وہ اپنے عیش کے لیے اور چار دن اپنی کمائی کے لیے رکھنا چاہتے ہیں۔ تو ہمیں کوئی تکان تاری نہیں، وہ ماں مسنا مل لو، تو بڑے لطیف انداز میں یہود کی اس نفی کی، اس غلطی کی جو ہے اس کی بھی نفی ہو گئی۔ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، یہ جو مکی صورتیں ہیں ان کا یہ ایک مشترک اسلوب آپ کو ملے گا کہ اختتام پر واحد کے صیغے سے التفات اور خطاب ہوتا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ جو اس وقت کے حالات ہیں، کشمکش ہے، انکار ہے، تکذیب ہے، ساحر کہہ گیا کوئی، کوئی شاعر کہہ گیا، کسی نے مذاق اڑایا جی کیسے پیدا کر دیے جائیں گے، دماغ خراب ہو گیا ہے، کسی نے کہا جی آ ٹھیک ہے بھائی، یہ 19 ہی ہے نا داروغہ جہنم کے، بھائی 10 کو تو میں سے مال لوں گا، 9 سے تم نبٹ لینا، وہ اس طرح مذاق کیا کرتے تھے بیٹھ کر۔ اب اس سے جو حضور کو تکلیف پہنچتی تھی، فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، یہ کئی جگہ آیا ہے قرآن میں، سورہ مزمل میں ہے، وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی ہمیں خوب اندازہ ہے کہ جو کچھ یہ کہتے ہیں ان سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے۔ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ۔ اب دیکھیے رشتہ جوڑ لیجئے، دو جگہ سورہ بقرہ میں آیا ہے، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، یہود سے بھی کہا گیا پانچویں رکوع میں، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اور پھر یہ آیا مضمون 19ویں رکوع میں امت مسلمہ سے خطاب کر، یَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ۔ تو یہ جو اب آ رہا ہے، صبر تو آ گیا، فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، آگے یہ ساری تفصیل صلات کی ہے، نماز کی ہے۔ نماز کے بارے میں یہ نوٹ کیجئے کہ ابتدائی مکی صورتوں میں لفظ صلات کم آیا ہے، ارکان صلات، اجزاء صلات، ان میں سے ذکر کر کے مراد نماز ہوتی ہے۔ قم اللیل الا قلیلا، کھڑے رہو رات کو، اب کھڑا رہنا جو ہے یہ ویسے کھڑا رہنا نہیں ہے بلکہ نماز میں کھڑے رہنا ہے، اور جیسے کہ سورہ فرقان میں ہے، یبیتون لربہم سجدم و قیاما، رات گزارتے ہیں اپنے رب کے لیے سجدہ کرتے ہوئے کھڑے ہو کر، وہ رات سجدہ، نماز کا سجدہ، رکوع کبھی آتا ہے، ورکعوا مع الراکعین، رکوع سے مراد کیا ہے، نماز ہے۔ تو اس طریقے سے یہاں بھی، اچھا اب یہ تو ہوئی وہ جو حیات جسمانیہ ہے، باقی نماز کے اندر کیا ہوتا، تسبیح ہے، تحمید ہے، تو کہیں تسبیح کرو، کہیں حمد کا ذکر آ جائے گا، کہیں تکبیر کا ذکر آ جائے گا، تو یہ سارا در حقیقت مراد ہے نماز۔ فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ۔ اب اس میں اصل میں کچھ نمازوں کے اوقات آئے ہیں، ان کی شرح مختلف لوگوں نے مختلف طریقے پر کی ہے، مجھے جو قول سب سے زیادہ دل کو لگتا ہے وہ یہی ہے کہ بالکل ابتدا میں تو اوقات کا معاملہ ہی نہیں تھا، صرف رات کا کھڑا رہنا تھا، اس کے بعد پھر یہ تین نمازیں بنیادی طور پر دی گئیں، ایک قبل طلوع شمس، یہ فجر کی نماز ہے، فجر کی نماز طلوع شمس سے متصلاً قبل، وقبل الغروب، اور غروب سے متصلاً قبل، یہ عصر کی نماز ہے، اور رات کا ایک حصہ، ومن اللیل فسجد فسبح، کہیں آتا ہے فسجد لہ وسبح لیلا طویلا، تو یہاں پہ وہی تسبیح کا لفظ لایا گیا ہے، سجدے میں، رکوع میں آپ تسبیح کرتے ہیں، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العظیم، تو یہ گویا کہ تسبیح ایک اہم حصہ ہے ہماری نماز کا، تو رات کے ایک حصے میں بھی تسبیح کرو۔ اب اس سے مراد کیا ہے، بعض حضرات کے نزدیک تہجد ہے، بعض حضرات کے نزدیک مغرب اور عشاء ہے، مجھے جو بات دل کو لگی ہے وہ میں عرض کر رہا ہوں کہ اصل میں یہ تین نمازیں ہیں بنیادی، اور پھر یہ تینوں سپلٹ ہوئی ہیں۔ جب نماز فرائض پنجگانہ کا تصور آیا ہے، نماز پنجگانہ کا، تو یہ در حقیقت قبل غروب الشمس جو ہے وہ دو میں سپلٹ ہو گیا ہے، یہ عصر اور ظہر،
اور قبل طلوع الشمس یہ بھی دو میں سپلٹ ہوا ہے، ایک فجر اور ایک تہجد، لیکن اس میں سے تہجد کو فرض نہیں کیا گیا بلکہ اسے نفل رکھا گیا، لیکن بہرحال وہ بھی ادھر متصل آتا ہے، مڈ نائٹ کے بعد ہے، بہرحال دو تہائی شب ختم ہو چکے تب اصل میں جو بہترین وقت ہے تہجد کا، اگرچہ اکثر لوگ جو ہے تہجد گزار وہ تو اسے فجر ہی کا ضمیمہ بناتے ہیں عام طور پر، لیکن اصل یہ ہے کہ دو تہائی رات کے بعد انسان اٹھے اور کچھ حصہ رات کا رہ جائے کہ پھر سو جائے اور پھر اٹھے فجر کے لیے. تو یہ قبل طلوع الشمس جو دو میں ہوا اور قبل الغروب دو میں ہوا، اور یہ لیل کا جو معاملہ ہے یہ در حقیقت مغرب اور عشاء ہے. تو اس طریقے سے اس کے کچھ آثار اہل تشیع کے ہاں باقی ہیں کہ انہوں نے ظہر اور عصر کو ظہرین کہا ہے اور مغرب اور عشاء کو مغربین کہا ہے. اس کا تھوڑا سا اثر آپ کو مل جائے گا اہل حدیث حضرات کے اندر کہ وہ سفر میں ان کو جمع کرنے کے قائل ہیں، جمع بین الصلاتین، کہ ظہر اور عصر کو جمع کیا جا سکتا ہے اور مغرب اور عشاء کو، سفر کی سہولت یہ ایک اضافی ہے. احناف کے ہاں یہ نہیں ہے. بہرحال یہ اس میں تو اس کے تو بہت سے آثار ہیں کہ بنیادی طور پر ابتدا میں تین نمازیں تھیں اور تین نمازیں بعد میں، پھر جب نظام اس کا پورا بنا ہے سورہ بنی اسرائیل کے نزول پر، یہ جو معراج کا وقت ہے وہی ہے سورہ بنی اسرائیل، اسی کا ذکر جو ہے شروع ہوتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، اور معراج ہی میں آپ کو معلوم ہے کہ پانچ نمازیں فرض ہوئی ہیں. اس میں پھر وہ آیت آئی ہے، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک عسی ان یبعثک ربک مقاما محمودا. بہرحال اس میں مختلف حضرات نے مختلف تعبیرات کی ہیں، لیکن یہ کہ جو بات میرے دل کو لگی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، کوئی فرق اس میں واقع نہیں ہوتا. واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب. استماع کہتے ہیں کان لگا کر سننا، سماع جو ہے صرف سننا اور استماع کان لگا کر سننا، یہی لفظ آیا ہے فاستمعوا لہ سورہ حج کے آخری رکوع میں، یہی لفظ آیا ہے جب قرآن پڑھا جائے اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو کان لگا کر پوری توجہ سے اسے سنو اور خود خاموش رہو. اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ لفظ کس کیفیت کا تقاضا کر رہا ہے. وہ کیفیت ہمیں بعض روایات سے صحابہ کرام کی نظر آتی ہے کہ ان کو اتنا استحضار تھا آخرت کا کہ ذرا تیز ہوا چلتی تھی وہ سمجھتے تھے کہ قیامت آ گئی، جیسے کہ آدمی جو ہے کان لگائے بیٹھا ہو کہ قیامت کب وہ سور پھونکے اور کب وہ گھڑی آئے ان کے لیے، حالانکہ انہوں نے بھی وہ سنی ہوں گی احادیث جب ہم تک پہنچی ہیں، یہ آثار ہیں قیامت کے، یہ اس کی علامات ہیں، ابھی پتہ نہیں کب ظاہر ہوں گی، کیسے قیامت آ جائے گی، لیکن ان کے اعصاب کی کیفیت یہ تھی، اس درجے مستحضر تھی قیامت جیسے کہ کان لگائے بیٹھے ہوں منتظر ہوں. تو واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب، کان لگائے رکھو سننے کی کوشش کرتے رہو اس دن کے لیے جس دن کے ایک ندا کرنے والا ندا کرے گا، ایک پکارنے والا پکارے گا، اور وہ مکان قریب سے ہوگا. قریب سے مراد کیا ہے؟ بالکل ایسے محسوس ہوگا جو یہاں سے ندا آ رہی ہے، وہ اتنی زوردار آواز ہوگی. وہی تو ہے در حقیقت وہ نفخ اولا نفخ ثانیہ، وہ ساری جو بھی ڈسٹرکشن ہے اور تمام زی حیات چیزوں کا ختم ہو جانا، وہ در حقیقت وہ ساؤنڈ جو ہے اس کی انٹینسٹی جو ہے اتنی ہوگی کہ درہم برہم کر کے رکھ دے گی سارے اس نظام کائنات کو. آج یہ بات سمجھ میں آتی ہے، ساؤنڈ ویوز ہیں، بڑی پاورفل ویوز ہیں، ان کی انٹینسٹی جو ہے اس کے اندر قوت ہے، انرجی ہے، اور وہ تمام اس پورے ایٹمک سٹرکچر کو اگر درہم برہم کر دیں تو یہی تو در حقیقت قیامت ہے، اور ہے کیا. تو اس کے اندر یہ طاقت موجود ہے. ویسے یہ روایت پتہ نہیں صحیح ہے کہ غلط ہے کہ تانسین نے دیپک راگ سے دیے کو روشن کر دیا تھا، لیکن یہ کہ نظری اعتبار سے بہرحال یہ ناممکن نہیں ہے کہ یہی ساؤنڈ ویو اور اس کی ویو موشن جو ہے اس کی انٹینسٹی ایسی ہو سکتی ہے کہ جس سے وہ ہیٹ کریٹ ہو جائے. تو محسوس ایسے ہوگا جیسے بالکل قریب سے کہیں یہ آواز آ رہی ہے. یوم یسمعون الصیحۃ بالحق، جس دن کے یہ سنیں گے ایک چنگھاڑ کو حق کے ساتھ. یہ وہ حق ہے قیامت والا حق. ایک قیامت والا وہ حق تھا جو میں پہلے بیان کر چکا، وہ شدنی معاملہ، وجا سکرت الموت بالحق، ایک وہ شدنی بات ہے موت جس کو ہر شخص جانتا ہے کہ قطعی ہے، یقینی ہے، آ کر رہنی ہے.
اور ایک یہ قطعی اور یقینی ہے، اس کا انکار کرتے ہیں لوگ. انفرادی موت کا انکار کوئی نہیں کرتا، اس کائنات کی مجموعی موت کے منکر موجود ہیں، لیکن یہ کہ وہ اس کے پس منظر میں جب اس کو لے کر آتا ہے قرآن، تو گویا کہ انسانی ذہن تیار ہو چکا ہوتا ہے اس کو قبول کرنے کے لیے. واستبع یوم ینادی المناد من مکان قریب یوم یسمعون الصیحۃ بالحق ذلک یوم الخروج. یہ ہے نکلنے کا دن. اب یہ نفخہ سور جو ہے، کہیں دو کہے گئے ہیں، کہیں تین کہے گئے ہیں. ایک نفخہ فضا ہے کہ ایک چنگھاڑ آ گئی تو ایک بے چینی اور ایک ہلچل اور ایک بھاگ دوڑ ہو جائے گی، جس کا کہ سورہ حج کی ابتدائی آیات میں ذکر کیا گیا ہے. اور ایک ہے پھر نفخہ موت، وہ اس کے اوپر سب. وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ. یہ نفخہ موت ہے. تیسرا نفخہ ہے وہ نفخہ ثالثہ، کہ جب کہ پھر لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے تو وَنُفِقَ فِيهِ، تو پھر دوبارہ فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ، تو وہ کھڑے ہوں گے دیکھتے ہوئے. تو یہاں اس نفخہ ثانیہ کا ذکر ہے، بلکہ ثالثہ میری ترتیب جو ہے. عام طور پر پہلا نفخہ جو ہے وہ لوگ گنتے نہیں ہیں، نفخہ فضا جس کو کہا گیا ہے، لیکن ایک نفخہ وہ ہلاکت کا اور ایک نفخہ یہ جو باسِ بعد الموت کا ہے. تو یہ دوسرا نفخہ ہے جس کا ذکر کیا جا رہا ہے. اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ. لوگو، کیا چیز تمہیں آمادہ کرتی ہے اس باسِ بعد الموت کے انکار پر؟ یہ یوں سمجھیے کہ وہ مضمون یہاں پر انڈرسٹوڈ ہے جس پر کہ سورۃ التین ختم ہوئی ہے. فما یکذبک بالدین الیس اللہ بحکم الحاکمین. کیا چیز تمہیں آمادہ کرتی ہے جزا و سزا کے انکار پر؟ کون سی عقلی دلیل ہے؟ کیا تمہیں اشتباہ ہے؟ کیا استبعاد نظر آتا ہے؟ کیا اللہ تمام حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ تو کوئی حاکم ایسا ہوتا ہے جو اپنے جو باغیوں کو کیفر کردار تک نہ پہنچائے، وہ حاکم کیا ہوا؟ کوئی حاکم ایسا ہوتا ہے جو اپنے وفاداروں کو خلعتیں نہ دے، خطابات نہ دے، جاگیریں نہ دے؟ تو کیسے فرمایا انا نحن نحیی و نمیت و الینا المصیر. ہم ہی ہیں جو زندہ رکھتے ہیں، جلاتے ہیں، اور ہم ہی ہیں جو مارتے ہیں، موت وارد کرتے ہیں. وإلينا المصير، اور ہماری ہی طرف لوٹنا ہے. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، وہ دن جس دن کے زمین پھٹ جائے گی ان سے. یہاں عن آیا ہے، حرف جار، یعنی زمین پھٹے گی اور یہ نکل پڑیں گے. تو عنهم تشقق الأرض عنهم سراعا، بڑی تیزی کے ساتھ. لیکن یہ سراع حال ہے ضمیر مجرور کا، عنهم هم کا، کہ زمین پھٹے گی اور یہ تیزی سے نکلیں گے. اس کا نقشہ جو ہے 29ویں پارے کے بعض صورتوں میں کھینچا گیا ہے کہ جیسے کوئی ایک ہدف ہو اور اس کا نشانہ لے کر لوگ دوڑ لگا رہے ہو، تو کئنہم الی نصب یوفضون، کہ کوئی ایک انہوں نے مقرر کیا ہوا ہے نشان اور اس کی طرف سب دوڑ لگا رہے ہیں. اس طریقے سے قبروں سے نکل کر لوگ جو ہیں وہ دوڑیں گے میدان حشر کی طرف. تو یہاں پر اس کو سراع، سریع تیز رفتار کو کہتے ہیں. یوم تشقق الارض عنہم سراع، جس دن کے زمین پھٹے گی ان سے، یعنی یہ اس سے نکلیں گے. اور کس طرح نکلیں گے؟ بڑی تیزی کے ساتھ نکلیں گے. ذالک حشر علینا یسیر، یہ حشر، یہ جمع کرنا ہم پر بہت آسان ہے. تم اس کو مشکل سمجھتے ہو، وہی بات. افعینا بالخلق الاول، ہم پر یہ آسان ہے. میں یہ عرض کر چکا ہوں تفصیل سے کہ دیکھیے، باسِ بعد الموت یا قیامت پر براہ راست کسی سے گفتگو جو ہے یہ غلط ہے. یہ پٹنگ دی کارٹ بیفور دی ہارس ہے. اصل ترتیب کیا ہوگی کہ پہلے خدا کے بارے میں بات ہونی چاہیے. کوئی شخص خدا کو مانتا ہے یا نہیں مانتا؟ اگر اللہ کو نہیں مانتا تو آخرت کی گفتگو کرنا بیکار ہے، پاگل پن ہے. اللہ کو مانتا ہے تو علی کل شئین قدیر مانتا ہے یا نہیں مانتا؟ اگر علی کل شئین قدیر نہیں مانتا تو وہ اللہ ہی نہیں، اومنی پوٹنٹ نہیں، تو وہ کون سا گاڈ ہے پھر؟ وہ تو پھر عاجز لاچار کوئی مخلوق ہی ہوگی. اگر ایک علی کل شئین قدیر خدا کو مان لے تو پھر اب کہاں آپ کو اعتراض کرنے کا موقع رہا؟ وہ تو ہر شے پر قادر ہے، ہم تو اس کو مانتے ہیں. تو جو ہر شے پر قادر ہے، تو کیا وہ مردہ کو زندہ نہیں کر سکتا؟ الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتا، جس پر کہ سورہ قیامت ختم ہوتی ہے، کیا وہ ہستی اس پر قادر نہ ہوگی کہ مردوں کو زندہ کر دے؟ تو اسی کو یہاں کہا، ذلک حشر علینا یسیر، یہ جو حشر ہے جمع کرنا ہے. یوم الجمع ذلک یوم التغابن، سورہ تغابن میں بھی یہ مضمون آیا ہے کہ یہ سمجھتے ہیں، زعم الذین کفروا لن یبعثوا،
قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك علی اللہ یسیر. یا اللہ پر بڑا آسان، کوئی مشکل نہیں. تو یہاں پر بھی وہی فرمایا، ذالک حشر علینا یسیر، نحن اعلم بما یقولون. اے نبی، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں، بہتر جانتے ہیں، ہم سے ان کی کوئی چیز مخفی نہیں ہے، ان کا کوئی قول پوشیدہ نہیں ہے. اس میں گویا کہ ایک تسلی کا پہلو ہے، آپ ملول نہ ہو، غمگین نہ ہو، ہم ان سے نبٹنے کے لیے کافی ہیں، آپ فکر نہ کیجئے، ان کی یہ ساری لنترانیاں دھری رہ جائیں گی، ان کا یہ سارا استہزاء انہی پر الٹا پڑے گا. نحن عالم بما یقولون وما انت علیہم بجبار، اور ہم نے آپ کو ان پر داروغا بنا کر نہیں بھیجا، حوالدار بنا کر نہیں بھیجا، ان کو لازماً ہدایت پر لے آنا آپ کی ذمہ داری نہیں ٹھہرایا. دیکھیے، جیسا کہ میں عرض کر چکا تھا، انبیاء اور رسل بھی وہ خیر کی قوت کو تقویت دینے والے ہیں، انہیں بھی اختیار حاصل نہیں. جیسے شیطان کو، جو شر کی سب سے بڑی قوت ہے، اسے کوئی اختیار حاصل نہیں، تو جو خیر کی سب سے بڑی قوت ہے، انبیاء اور رسول، انہیں بھی کوئی اختیار حاصل نہیں. وہ تو اختیار اگر ہو جائے تو پھر انسان کی آزادی سلب ہو جائے گی. لہذا اختیار تو آپ کا اپنا ہے، جدھر چاہو جاؤ. لہذا کسی کو اختیار نہیں. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے نبی، آپ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ جس کو چاہیں ہدایت دے دیں، جس کے چاہیں دل میں اتار دیں ایمان. یہ تو ہمارا اختیار ہے، یہ ایکسکلوسیو ہماری اتھارٹی ہے. آپ کا کام ہے ابلاغ، تبلیغ، تبیین، تشریح، تبیین، تعلیم، واعظ، نصیحت، تذکیر، یاد دہانی کرانا. یاد دہانی کرائیے. سیذکر من یخشا ویتجنبہ الاشقا الذی یصلی النار الکبریٰ فذکر ان نفعت الذکریٰ سیذکر من یخشا. آپ تذکیر کرتے رہیے، یاد دہانی کرتے رہیے. باقی یہ کہ جس کی قسمت میں ہے، جو طالب ہے، اس کو نصیحت اخذ کر لے گا. وذکر فانما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. آپ نے نصیحت کیجئے، یاد دہانی کرائیے، اور آپ ان پر داروغہ نہیں ہے. آپ کا کام صرف یاد دہانی کرانا ہے، تذکیر ہے. وہی بات ہے، یا اکثر آپ کو یہی چیز ملے گی کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑا شدید ایک رنج اور غم جو ہے وہ طاری رہتا تھا کہ یہ ایمان کیوں نہیں لا رہے. یہ میں بہت مرتبہ بیان کر چکا ہوں کہ ہر شریف النفس انسان جو ہے وہ اصل میں الزام اپنے سر لیتا ہے کہ پتہ نہیں میری کوئی کوتاہی ہے، شاید میں بات واضح نہیں کر سک، شاید میری طرف سے کوئی کمی رہ گئی ہے جو یہ لوگ، ان کے سمجھ میں بات نہیں آ رہی. اب یہ اگر احساس ہوگا تو وہ ذمہ داری کتنی بڑی ہے قیامت کے دن کی. اب یہ دوہرا رنج ہو گیا، ایک ان کے ایمان نہ لانے کا رنج، ایک اپنی اس جواب دہی کا رنج. تو یہ تو رنج پر رنج ہے انسان کے لیے. اس اعتبار سے کہا گیا کہ ان رنجوں میں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے، جان کھو دیں گے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. شاید کہ یہ لوگ جو ایمان نہیں لا رہے تو اس پر صدمے اور رنج سے آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے. تو اس لیے قرآن مجید میں بار بار وَمَا عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ. اے نبی، آپ پر پہنچا دینے کے سوا ذمہ داری نہیں ہے. آپ اپنی ذمہ داری یہ نہ سمجھیے کہ یہ ضرور ایمان لے آئیں، آپ ان پر داروغہ بنا کر نہیں بھیجے گئے. وہی مضمون ہے، نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید. تذکیر کا آلہ جو ہے یہ قرآن ہے، یاد دہانی کا آلہ قرآن ہے. میں نے قرآن مجید کے جو حقوق مسلمانوں پر ہیں اس میں پوری بحث کی ہے کہ ایمان کیسے پیدا ہوتا ہے. آیات آفاقی، آیات انفسی، آیات قرآنی، تین نشانیوں کے حوالے سے فطرت انسانی میں مزمر جو ایمان ہے وہ اجاگر ہو کر انسان کے شعور کی سطح پر آتا ہے، ہے اندر موجود. تو تذکیر ہے، یاد دہانی ہے. فذکر بالقرآن، تذکیر کرائیے اس قرآن کے ذریعے سے. من یخاف وعید، جو شخص بھی وعیدی ہے، یہ جو میرے وعید سے ذرا بھی ڈرتا ہے، ذرا سا بھی اسے خیال ہے میرے حضور میں حاضری کا اور جواب دہی کا، اس پر آپ کی یہ نصیحت یاد دہانی کارگر ہوگی، مؤثر ہوگی. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ذکرنا منہما نسینا وعلمنا منہما جہلنا. پروردگار، اس قرآن سے ہمارے اندر بھی وہ یاد دہانی اور تذکیر کی کیفیت پیدا فرما دے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.